السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. وقال تعالى في شأن حبيبه الكريم مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. آج کی یہ شب ماہ شعبان کی 15ویں شب ہے، لیلۃ النصف من شعبان. حدیث پاک میں جو مبارک لفظ استعمال ہوئے ہیں اس شب کے لیے، ایک ان میں سے، ان الفاظ میں سے لیلۃ النصف من شعبان، یعنی شعبان کے مہینے کی آدھے شعبان کی شب، لیلۃ النصف من شعبان، شعبان کے مہینے کی 15ویں شب ہے یہ شب، جسے ہم عمومی طور پر شب براءت، عرف عام میں شب براءت، جس کو لا علمی سے اور کم علمی کی بنا پر بعض لوگ برات کہہ دیتے ہیں، شب برات، برات، جس طرح عمومی طور پر برات نکلنا، برات نکلی جو کہتے ہیں، وہ غلطی ہے، برات نہیں بلکہ براءت، شب براءت، لیلۃ البراءۃ. براءت معنی چھٹکارا ہے، چھٹکارا، چھٹکارے کی رات ہے. کس کا چھٹکارا، کس سے چھٹکارا؟ اللہ اکبر. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بے کراں رحمتیں، بے پایان رحمتیں، ان گنت رحمتیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس شب میں، اس رات میں اللہ کے بندوں کی طرف نازل ہوتی ہیں، متوجہ ہوتی ہیں اور بندوں کو اپنے آغوش میں لیتی ہیں. قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے اس شب کو، شب براءت، شعبان المعظم کی 15ویں شب کو اللہ رب العزت نے برکتوں والی رات قرار دیا. قرآن کا دیا ہوا جو نام ہے آج کی رات کا، وہ لیلۃ مبارکہ ہے. مبارک یعنی جس چیز کو برکتیں دے دی جاتی ہیں، بابرکت جو چیز ہوتی ہے اس کو مبارک کہتے ہیں، بڑی مبارک چیز ہے بولتے ہیں، بڑی مبارک یعنی اس چیز کو برکتیں دے دی گئیں، بڑی مبارک ساعت ہے، بڑا مبارک دن ہے، یعنی وہ دن، اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے برکتیں مل گئی ہیں تو یہ مبارک ہوتا. تو اس رات کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے لیلۃ مبارکہ فرمایا، برکتوں والی رات. یہ برکتیں، اور برکتیں تو واقعتاً حقیقتاً جو برکتیں، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہی حاصل ہوتی ہے کسی بھی شخص کو، کسی بھی چیز کو، کسی بھی دن کو، کسی بھی رات کو، اور کسی بھی ساعت اور کسی بھی گھڑی کو. برکتیں کسی اور کے گھر کی جاگیر نہیں ہیں،
یہ اللہ رب العزت عطا فرماتا ہے برکتیں. ہم دعا بھی کرتے ہیں اللہم بارک، اے اللہ تو برکتوں کو نازل فرما، برکتوں دینے والی ذات اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے. ہمارے اپنے درود ابراہیم میں بھی ہم پڑھتے ہیں، درود ابراہیم کا ایک حصہ جہاں پر اللہم صلی علی سیدنا محمد ایک پارٹ ہے درود پاک کا، وعلی آل سیدنا محمد کما صلیت علی سیدنا ابراہیم وعلی آل سیدنا ابراہیم انکا حمید مجید. تو دوسرا پارٹ ہے، دوسرا حصہ ہے درود ابراہیم کا، اللہم بارک علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما بارکت علی سیدنا ابراہیم وعلی آل سیدنا ابراہیم انکا حمید مجید. اے اللہ تو برکتوں کو نازل فرما ہمارے آقا ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، اور ہمارے آقا سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پر. جس طرح تو نے برکتوں کو نازل فرمایا ہے حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام پر اور حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی آل پر، انکا حمید مجید، بے شک تو تعریف کے لائق ہے اور بزرگ و برتر ہے. یہ درود ابراہیم کا ترجمہ دوسرے حصے کا ہے. بارک، میں بتا رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کی جائے، اے اللہ برکتوں کو نازل فرما، تو برکتیں دینے والی ذات اللہ رب العزت کی ہے. اللہ رب العزت مال میں برکت، اولاد میں برکت، جی گھر میں برکت، دکان میں برکت، برکتیں جو بھی، علم میں برکت، عمل میں برکت، تقوی و پرہیزگاری میں برکت، یہ برکتیں ہیں سب. جب برکتیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے عطا ہوتی ہے، بندہ برکتوں کی دعا کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے. شادی بیاہ ایک نیا جوڑا ہے، جی شادی کے موقع پر جو مسنون دعا بھی ہے، شادی کے موقع پر جوڑے کو جو دعا کر دینی ہے، جی نوشا کو، دلہے میاں کو، جی لڑکیاں خواتین ہیں تو دلہن کو دعائیں، برکتوں کی دعائیں دی جاتی ہے، بارک اللہ لک، بارک اللہ علیکما، یعنی اللہ تبارک و تعالی برکتوں کو نازل فرما تمہارے لیے، اللہ تعالی تمہارے لیے برکتوں کو نازل فرمائے اور تم دونوں کے درمیان میں اللہ تبارک و تعالی خیر کے ساتھ میں تم دونوں کے رشتے کو، تم دونوں کو ملا دے، رشتے کو جوڑ دے، وجمع بینکما بالخیر، خیر کے ساتھ میں تمہیں جوڑ دے. یہ برکتوں کی دعا ہوتی ہے، اے اللہ برکتوں کو نازل فرما، پروردگار برکتوں کو نا، اس موقع پر بھی ہے تو برکتیں نازل فرمانے والی ذات اللہ رب العزت کی ہے. وہی پاک پروردگار، اسی نے برکتیں عطا فرمائی ہیں، اسی نے اعلان کیا کہ میں نے اس رات کو برکتیں دے رکھی ہے، یہ رات برکتوں والی رات ہے. سورہ دخان کی آیات کریمہ ہیں جو ابھی پڑھی گئی ہیں خطبے کے بعد میں، تعوذ و تسمیہ کے بعد میں، رب تبارک و تعالی نے فرمایا حامیم. حامیم یہ حروف مقطعات بولتے ہیں، یعنی اس کے معنی، اس کے میننگ اور اس کا جو مطلب ہے وہ اس کلام کو نازل کرنے والا پاک پروردگار وہ جانے، اور جس حبیب پاک کی طرف یہ کلام نازل کیا گیا ہے وہ حبیب جانے، اللہ اس کے رسول ہی بہتر جانتے ہیں اس کے حقیقی معنی کیا ہے. حامیم یہ حروف مقطعات، ہم الف لام میم پڑھتے ہیں، الحمد کا سورہ ختم ہوتے ہیں الف لام میم تو سب کو معلوم ہے، الف لام میم، آگے اگرچہ کہ کاف ہا یا عین صاد حامیم، جی اس طرح کے جو حروف مقطعات ہیں طہ یاسین، یہ سب حروف مقطعات، یاسین بھی حروف مقطعات میں سے، اس کو حروف مقطعات کہتے ہیں، اللہ اس کا حبیب ہی بہتر جانتے ہیں اس کے کیا معنی ہے. تو بس اس کے یہی معنی مترجم قرآن، قرآن کا ترجمہ کرنے والا بھی اس کی یہی معنی بیان کرتا ہے، اللہ اس کا رسول بہتر جانتے ہیں اس کے کیا معنی ہے. حامیم ولکت، حامیم کے معنی بھی حامیم ہی لکھ دیتے ہیں، حقیقی معنی جو ہے وہ اللہ اس کا رسول ہی بہتر جانے. حامیم والکتاب المبین، کتاب مبین کی قسم، واو قسمیہ ہے عربی زبان میں، واو قسم کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے،
واو عطف کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، یعنی اور کے معنی میں بھی، اینڈ کے معنی میں بھی. قسم کے لیے واو قسمیہ ہے، یعنی قسم کے لیے استعمال کیا گیا ہے. والکتاب المبین حمیم، کتاب مبین کی قسم، روشن کتاب کی قسم. انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ، بے شک ہم نے اس کتاب کو برکتوں والی رات میں نازل فرما دیا ہے. فی لیلۃ مبارکہ، برکتوں والی رات میں ہم نے نازل فرما دیا ہے. انا کنا منذرین، بے شک ہم ڈر سنانے والے ہیں. فیہا یفرق کل امر حکیم، یہ جو رات برکتوں والی رات جس میں ہم نے قرآن کو نازل فرما دیا ہے، اس رات میں امر حکیم حکمت والا کام بانٹ دیا جاتا ہے. امر من عندنا، یہ ہمارے حکم سے یہ معاملات ہوتے ہیں. انا کنا مرسلین، بے شک ہم ہی بھیجنے والے ہیں. یہ رات شب براءت ہے، اس رات میں اختصاراً مختصر اختصار کے ساتھ میں یوں راتیں صرف محض بیانات سننے سنانے، یقینی طور پر علمی فائدہ دینی فائدہ ضرور ہوتا ہے، اور یہ بھی ذکر کی محفل اور عبادت کا ثواب ہمارے اپنے حصے میں آتا ہے اس سے ضرور، لیکن خصوصیت کے ساتھ یہ راتیں، خصوصیت کے ساتھ یہ شب براءت، وہ لیلۃ الدعاء دعا کی رات ہے، مانگنے کی رات ہے. رب تبارک و تعالی اس رات میں جو کرم فرمائی کرتا ہے بندوں پر، وہ اس کے جلوے جو ظاہر ہوتے ہیں، وہ پاک پروردگار اس کے تعلق سے جو تفصیلات احادیث شریفہ میں آئی ہیں اختصار کے ساتھ عرض کروں، تاکہ بقیہ رات آپ دل جوئی کے ساتھ، توجہ کے ساتھ، انہماک کے ساتھ، دل جمعی کے ساتھ اللہ رب العزت کے حضور آپ عرض و نیاز کریں، عرض معروضات کریں، اور نیاز مندی کے ساتھ اپنی جبین نیاز کو اس کی بارگاہ میں جھکا رکھے اور اس کی بارگاہ میں دعائیں مانگے. یہ رات کا ایک ایک لمحہ بڑا انتہائی قیمتی لمحہ ہے، انتہائی قیمتی لمحہ ہے. یوں شب قدر بھی بڑی قدر والی رات ہے، جس کو ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر قرار دیا گیا ہے، خیر من الف شہر. لیکن شب قدر ہم جانتے ہیں کتنی قدر والی رات ہے، لیکن شب قدر کو کنفرم نہیں بتایا گیا کہ یہ رات شب قدر ہے، فلاں تاریخ شب قدر ہے، فلاں رات شب قدر ہے. اس کو تو بس دائر رکھا ہے، گھومتی رہتی ہے. یہاں تک کہ بعض علماء اور بعض سلف صالحین نے یہاں تک اپنے خیال کو ظاہر کیا کہ سال تمام میں شب قدر گھومتی رہتی ہے، یہ ضروری نہیں کہ شب قدر رمضان میں ہی ہو جائے. شب قدر کبھی شوال میں ہو جاتی، کبھی محرم میں ہو جاتی، یہاں تک ان کا اپنا خیال ہے، گھومتی رہتی ہے. بیشتر علماء تو اس طرف گئے ہیں کہ شب قدر رمضان میں ہوتی ہے، پھر رمضان میں بھی رمضان کے آخری دہے کا تعین بتایا گیا، لیکن آخری دہے میں طاق راتوں کو بیان کر دیا گیا ہے کہ طاق راتوں میں سے کوئی ایک رات شب قدر ہوتی ہے، یا تو 21ویں شب، یا تو 23ویں، یا 25ویں، یا 27ویں، یا 29ویں شب شب قدر ہوتی ہے. اندر کا تکیہ لے لو. شب قدر ان پانچ راتوں میں سے کوئی ایک رات شب قدر ہوتی ہے، تو بندہ ہم تو 27ویں شب کو لے کے بیٹھ جاتے، کیلنڈر میں شب قدر لکھا رہتا ہے چھٹی کے لیے، شب قدر لکھا رہتا ہے چھٹی کے لیے، تو کیلنڈر میں اسی کو ہم مخصوص کر کے 27ویں شب کو پکڑ لے کے بیٹھ جاتے ہیں. حالانکہ یہ حقیقت کے خلاف ہے، گرچہ کہ علماء اکثر اپنے رجحان کا اظہار کیے کہ اکثر و بیشتر اپنے تجربات کے حساب سے، کہ ان کا جو اپنا تجربہ ہے کہ 27 کو ہوتی ہے، لیکن پھر بھی پانچوں راتوں کا امکان ہے کہ
کے پانچوں راتوں میں سے کسی کوئی ایک رات شب قدر ہے. اب شب براءت کا جو معاملہ ہے شعبان المعظم کی پندرہویں شب کو خصوصیت کے ساتھ تعین کے ساتھ بیان کر دیا گیا لیلۃ النصف من شعبان، یعنی شعبان کی پندرہویں شب ہی ہے. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ رات اللہ تبارک و تعالیٰ جب شب براءت آتی ہے رب تبارک و تعالیٰ ملک الموت کو حکم فرماتا ہے، کہ جن کی روحیں قبض کرنی ہے، یعنی جن کو موت دے دینا ہے، روح قبض کرنے سے مراد موت دینا، زندہ آدمی کی روح نکال دیے بولے تو مر جاتا، یعنی ملک الموت یعنی موت کا فرشتہ، ملک الموت موت کا فرشتہ، رب تبارک و تعالیٰ موت کے فرشتے کو حکم صادر فرما دیتا ہے کہ جن کی آئندہ شب براءت آنے تک، شعبان کی پندرہویں شب آنے تک جن کی روحیں قبض کرنی ہیں، مولا تبارک و تعالیٰ ان کی روحوں کے قبض کرنے کا حکم صادر فرما دیتا ہے. یہاں تک یہ بھی فرمایا گیا کہ وہ سارے لوگوں کے نام اس کے حوالے کر دیے جاتے، ملک الموت کے حوالے کر دیے، موت کے فرشتے کے حوالے کر دیے جاتے ہیں کہ ان کی روحیں تمہیں قبض کرنی ہیں. اب وقت مقررہ پر، مقررہ وقت پر اور متعین مقام پر روح جس کی قبض ہونی ہے اسی مقام پر قبض ہوتی ہے، اس مقام سے ہٹ کے نہیں جاتی، اس وقت سے ہٹ کے نہیں جاتی، نہ کوئی لمحے کوئی منٹ آگے پیچھے ہوتا ہے، نہ اس مقام سے ہٹ کر کسی اور مقام پر روح قبض ہوتی ہے، بلکہ روح قبض کرنے کا رب تبارک و تعالی ملک الموت کو حکم فرماتا ہے تو جگہ کے ساتھ وقت کے تعین کے ساتھ میں فلاں آدمی کی روح فلاں مقام پر فلاں وقت میں قبض کرنی ہے. اللہ اکبر. رب تبارک و تعالی کا یہ معاملہ کہ ان تمام کی گویا ناموں کی فہرست دے دی جاتی ہے، اب سال بھر تک اب جن کی اب ان کو اس کے مطابق اب کام کرنا ہے. بہت سارے لوگ بڑے پیارے انداز سے سلف صالحین اولیاء اللہ نے اس حوالے سے نصیحتیں فرمائی ہیں کہ وہ بہت سارے ایسے ہوتے ہیں جو دنیا کے لیے بڑی بڑی پلاننگ کرتے ہیں، کوئی بڑی بڑی ڈگریاں حاصل کرنے کی پلاننگ لے کر بیٹھا ہے، اسے پتا نہیں کہ اس کا کفن مارکیٹ میں آ چکا ہے، اس کا کفن دکان پر تیار ہو کر آ چکا ہے، لیکن وہ دنیا کی ترقی کے لیے اور دنیا کے کوئی عہدے حاصل کرنے کے لیے، کوئی ڈگریاں حاصل کرنے کے لیے، یا اپنے کاروبار کو چمکانے کے لیے، یا کاروبار کو بڑھانے کے لیے پلاننگ کرتا ہوا وہ اپنے کام میں مگن ہے، اسے پتا نہیں کہ اس کا کفن تیار ہو کر بازار میں آ چکا ہے. اللہ، اس کا نام گویا ملک الموت کے حوالے ہو رہا ہے، موت کے فرشتے کے حوالے ہو رہا ہے، اور یہ اسے خبر نہیں، یہ تو اپنی لمبی زندگی کی لمبی لمبی پلاننگ میں لگا ہوا ہے، بڑے بڑے پروگرام اس کے پاس موجود ہے، کوئی اپنی شادی کی تیاری میں لگا ہوا ہے، اپنے سر سہرا باندھنے کی تیاری میں لگا ہوا ہے، اسے خبر نہیں، وہ ایسا بے خبر ہے، وہ تو اپنی شادی کی تیاری میں لگا ہوا ہے، اسے پتا نہیں اس کا کفن دکان میں، کفن کی دکان میں تیار ہو کر اس کا کفن آ چکا ہے. اللہ اکبر. اس کا کفن آ چکا ہے، جس کا کفن ہے اسی کو چڑھے گا، جس کے نام کا کفن ہوتا ہے، بھئی دانے دانے پہ لکھا ہوا ہے کھانے والے کا نام بولتے، واقعہ بھی ہے، اب کفن پہ لکھا ہوا ہے کفن مرنے والے کا نام، یعنی جس کا کفن ہے اس کفن پر اس کا نام لکھ دیا گیا ہے، وہ کفن اسی کو چڑھایا جائے گا، جس طرح سے دانے دانے پر رزق ہے، بھائی جس کا رزق ہے اس تک پہنچتا ہے، واقعہ بھی ہے. یہاں تک لکھا ہے کہ جس طرح سے موت بندے کے بولتے ہیں نا، موت بندے کے پیچھے لگی رہتی ہے، آتی نہیں ہے لیکن موت اس کے پیچھے ساتھ اس کے پیچھے لگی رہتی ہے، آتی اسی وقت ہے موت جب موت کا وقت مقرر ہوتا ہے. تو موت ہی نہیں بلکہ رزق کے تعلق سے بھی علماء نے لکھا ہے،
موت اور رزق یہ دو چیزیں بندے کے ایسی ہے کہ وہ بندے کے ساتھ ساتھ بندے کا پیچھا کرتے ہوئے جاتے ہیں. اللہ اکبر. اور ہم ہے رزق کے پیچھے ہم بھاگتے ہیں, جو ہمارا نہیں ہے, جو ہمارا اپنا ہے وہ زیادہ بھاگ دوڑ کیے بغیر بھی کسب کرنے یعنی کمائی کرنے اور آگے بڑھ کر جستجو کر کر حاصل کرنے کا حکم ہے ہمیں. ہم کوئی درخت نہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ٹھہرے جگہ ہمارے رزق کا انتظام کر دے. درختوں کو اللہ تعالیٰ نے ان کے رزق کا انتظام ایسا ہی کیا, کیونکہ درخت چل کے جا نہیں سکتا, درخت اپنی جگہ ٹھہرا رہتا ہے. وہ رزاق پروردگار جہاں پر درخت ٹھہرا ہے اس درخت کے نیچے ہی اس کو رزق کا رزق پہنچاتا ہے. کیسے ملتی ہے؟ بہت سارے درخت ہوتے ہیں, ابتدا میں آپ اوپر سے پانی ڈال دیتے ہیں, لیکن خالی پانی سے تو کام ہونے کا نہیں ہے, وہ زمین میں سے اسے توانائی حاصل ہوتی ہے. زمین کے اندر سے درختوں کو توانائی حاصل ہوتی ہیں, جڑیں جو پھیلتی ہیں وہ توانائی اندر سے اپنا رزق حاصل کرتا ہے. درخت حاصل کرتے ہیں, تناور ہوتا ہے, پھر وہ اپنے پھل دیتا ہے, پھول دیتا ہے. کتنے درخت ہوتے ہیں آپ کو, نہ کوئی پانی ڈالنے والا, نہ کوئی انہیں پوچھنے والا ہے, وہ لیکن برابر موسموں کے حساب سے اپنے پھل بھی دے رہے ہیں, پھول بھی دے رہے ہیں. یہ سب چیزیں کہاں سے, انہیں روزی مل رہی ہے, انہیں رزق مل رہا ہے, وہ پل رہے ہیں, بڑھ رہے ہیں, پھل رہے ہیں, پھول رہے ہیں. رزق ملنے کی بنا پر وہ رزق اللہ تعالیٰ, کیونکہ درخت ہے وہ چل کر کہیں اور جا کر کہیں بڑھ کر رزق حاصل نہیں کر سکتا, تو اللہ تعالیٰ اس کا رزق اس مقام تک ہی پہنچا دیتا ہے, اس کی اپنی جگہ رزق پہنچا دیتا ہے. انسان ہے, انسان چلنے کی صلاحیت اس کے اندر ہے, دوڑ دھوپ کرنے کی صلاحیت اس کے اندر ہے. تو انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا رزق حاصل کرنے کے لیے انسان کو کھیتی باڑی کرنا ہے جی, زمین کو جوتنا ہے, پھر اس میں بیج ڈالنا ہے, پھر ہل چلانا ہے, پھر انتظار کرنا ہے, پانی دینا ہے, پھر اس میں سے اناج نکلے گا. اناج نکلے گا, اس کی روزی روٹی کا انتظام ہوگا. انسان یہ سب کر سکتا ہے تو یہ سب کرنا ہے اس کو, انسان کے لیے یہ سب چیزیں ہیں. تو رب تبارک و تعالی رزق بندے کا موت اور رزق دونوں بندے کے پیچھے لگے رہتے ہیں, لگے رہتے. بندہ جس جانب جاتا اس کا رزق اس کے پیچھے اس کے ساتھ جاتا ہے, اور موت بھی اس کے ساتھ اس کے پیچھے جاتی ہے. مقررہ رب تبارک و تعالی جب بندے کو پیدا فرماتا ہے, حدیث شریفہ میں آیا کہ جیسے پیدا ہوتا ہے اس کی پیدائش کے ساتھ ہی اس کی موت کا وقت بھی لکھ دیا جاتا ہے. ہمیں پتہ نہیں ہے کتنی زندگی لے کر ہم آئے ہیں, کتنی زندگی ہم لے کر آئے ہیں, کتنے سال کا ہو کر مرے گا, کتنے دن اور کتنے مہینے کا ہو کر ہمیں پتہ نہیں ہوتا, لیکن پیدا ہونے والا پیدا ہوتا ہے, رب تبارک و تعالی اس کی موت کا وقت بھی لکھ دیتا ہے اور اس کی روزی روٹی بھی اللہ تبارک و تعالی لکھ دیتا ہے, اس کی روزی روٹی بھی اللہ تعالیٰ لکھ دیتا ہے. اسی لیے جہاں پر پہلے زمانے میں کثرت اولاد کی بنا پر لوگ ڈر کر بھائی پیدا ہو گئے, بچے پیدا ہوں گے تو کھلانا پڑے گا, یہ اناج پانی کھلانا پڑے گا, کہاں سے لا کے کھلائیں گے, مار ڈالتے تھے. ایک وجہ یہ بھی تھی مار دینے کی, ان وجوہات میں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا لا تقتلوا اولادکم, اپنی اولاد کو مت قتل کرو. تمہیں خوف لگا ہے ہم ان کو کہاں سے رزق دیں گے, ہم کہاں سے کھلائیں گے, تم کون ہیں کھلانے والے, نحنو نرزقکم ویاؤ, نحنو نرزقہم ویاکم, نحنو نرزقکم ویاؤ. ارے انہیں تو کیا, تم کو رزق دینے والے بھی ہم ہی ہیں, ان کو بھی رزق دینے والے ہم ہیں, تمہیں بھی رزق دینے والے ہم ہیں, ان کو بھی رزق دینے والے ہم ہیں. لا تقتلوا اولادکم خشیت املاق, یعنی فاقے کے ڈر سے اپنی اولاد کو قتل مت کرو. کھلانے والی ذات اللہ کی ہے. بندہ پیدا ہوتا ہے تو اس کا رزق بھی, ہم رزق بولتے ہیں اردو میں, اس کو رزق صحیح لفظ رزق ہے, اصل رزق بھی لگ جاتا ہے, میرا رزق یہاں لکھا ہوا ہے بولتے اردو زبان میں استعمال ہو جاتا ہے جی, لیکن غلط ہے, رزق ہے. رب تبارک و تعالیٰ رزق بھی لکھ دیتا ہے, موت بھی لکھ دیتا ہے, تو اس حساب سے رزق اور موت, اس کا اپنا رزق, اس کی اپنی روزی روٹی, اس کی اپنی موت اس کے ساتھ میں لگی رہتی ہے. وہ جس طرح سے موت سے اپنا دامن چھڑا نہیں سکتا, رزق سے بھی دامن نہیں چھڑا سکتا.
ایک واقعہ بڑا ایمان افروز واقعہ حکایتوں میں لکھا ہے، واقعہ حقیقی واقعہ ہوا سو. ایک موصوف، ایک عام آدمی ہے، انہوں نے بڑے اہتمام سے طلب ہوئی بریانی کھانے کی، تو انہوں نے بریانی کھایا، بریانی انہوں نے کھایا باسمتی چاول کی، اللہ اکبر، بریانی کھائی. بریانی کھانے کے بعد میں ایک زبردست زوردار ٹھنسکا لگا، واقعہ حقیقی واقعہ ہوا سو، اللہ تعالیٰ کی قدرت آپ دیکھیے. ہاں ہاں، زبردست ٹھسکا لگا، اور ٹھسکا لگتے ہی ہوتا عام طور پر، ٹھسکا لگتے ہی سانس رک جاتی ہے، سانس رک گئی ان کی، سانس رک گئی، بہت سانس نہیں چل پائی. تو کیا عالم ہوتا ہے، سانس کی نالی میں جا کے دانے اٹک جاتے، چار نالی اس میں سے سانس جانے کی ہے، روز رست جانے کی، پانی جانے کی، سب نالیاں دوسرے الگ نالیاں، منہ یہی منہ ہے، اس میں سے ہم سانس لے رہے ہیں، الگ نالی سے آ رہی ہے سانس، یہ نیوالا لے رہے ہیں، دوسری نالی سے نیوالا اندر جا رہا ہے، پانی پی رہے ہیں دوسری نالی سے، پانی وہی نالی سے، کھانے کی جو نالی اسی سے پانی اندر جا رہا ہے، سانس کی نالی الگ ہے. ٹھسکا لی، ٹھسکے میں بعض وقت ایسا ہوتا کہ وہ غلطی سے وہ راستہ چینج ہو جاتا ہے، تو وہ سانس کی نالی میں کچھ آتے ٹھسکا لگتا ہے، بہرحال جا کے اٹک جاتا ہے بعض وقت. وہ اٹک گیا، اٹک گیا، سانس رک گئی، ایسا عالم کے بالکل ہی کیا نیم جان بولتے ہیں، آدھی جان نکل گئی جیسا پڑ گیا. اب اس سے بڑی مشکل سے اٹھا کر اس کو لے جایا گیا دواخانے کو. دواخانہ لے جانے کے بعد میں ڈاکٹرز اپنی کوششوں کے ذریعے سے سانس تو چالو کر دیا، سانس چالو ہو گئی، اطمینان ہو گیا، سانس فریلی اب سانس چلنے لگی، چلو ٹھیک ہے، واپس گھر لا لیے. لیکن گھر آنے کے بعد میں ایک دوسرا آریزہ بیماری، دوسری ڈسیز شروع ہو گئی، بیماری دوسرا آریزہ شروع ہو گیا کہ سر میں درد ہو رہا ہے، سر میں شدید درد ہو رہا ہے، اور نیند چلے گئی جی، بے خوابی کا عالم، نیند چلے جانا ہوئی. اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے یہ بھی، نیند بھی اللہ تعالیٰ نے اسے اپنی نعمتوں میں گنایا ہے. اللہ اکبر، نیند بھی اللہ تعالیٰ کی، نیند چلے گئی. اب نیند نہیں ہونے کی وجہ سے آدمی کو نہ کام سدھرتا، نہ بھوک لگتی، نہ کھانا کھا جاتا، بہرحال بڑی مشکل سے ٹھونسنا رہتا ہے اب کھانے کا، جب معاملہ بھوک، نیند نہیں، بھوک چلے گئی، بڑی مشکل سے کھلا رہی پلا رہی، اب نیند سونے کی کوشش کر رہی، لیکن کچھ لمحے لگتی، کچھ منٹ لگتی، پھر سر درد کی وجہ سے. اب کیا بیماری ہے، معائنہ کیے گئے، ہزارہا قسم کے معائنہ جات کر لیے، کیا بیماری ہے، کیوں سر میں درد ہو رہا، کیوں نیند چلی جائی، کیوں نیند نہیں آ رہی، نیند نہیں آ رہی ہے، لاکھ جتن کر لیے، کئی معائنے کر لیے، تو ہر چیز نارمل بتا رہی ہے، دماغ کے معائنے، یہ معائنے، وہ معائنے، بہرحال ہر چیز نارمل بتا رہی ہے. بہرحال آدمی بہت سارے ہوتے دیکھیے، نہیں بھائی وہ کرا لیا نارمل، وہاں جاؤ بولے وہاں گیا، پورے معائنے کرا لیے، وہاں بھی ٹیسٹاں لکھے، وہ ٹیسٹاں بھی کرا لیا، تو سب نارمل بتا رہا، لیکن کیا ہے کہ کیا نہیں کہ ایسا ہو رہا، ایسا ہو رہا، ایسا. آج دیکھیے سو میں سے ایک آدھ تو ملتا ہے ایسا، کیا تو بھی ہے، ارے یہ ہوں گا نہیں، وہ ٹیسٹ کرا لیا اس کا، وہ بھی نہیں ہے کہتے، ارے وہاں جانا تھا نہیں وہاں بھی گیا، وہاں بھی ٹیسٹاں، انہوں وہاں ٹیسٹاں کرا، بولے وہاں جا کے ٹیسٹاں کرایا، وہاں بھی پورے ٹیسٹاں نارمل ہے، رپورٹ پوری نارمل ہے، ارے پھر کیا ہے، نہیں کیا ہے کہ کچھ بھی سمجھ، ڈاکٹراں بھی نہیں سمجھ سک رہے. ایسے بہت سارے بھی ان کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہو، اب بیچارے چل رہے ہیں، ڈھکل رہے ہیں گاڑی کو، اب گاڑی کو ڈھکلنا ہی بولتے، اب نارمل کہاں چل رہی، اب ڈھکل کے گزار رہی، گزرتے گزرتے کافی عرصہ گزر گیا، خیال آیا اب کیا ہے، اب یہی کیفیت میں کب تک، لاغری کمزوری بھی لازمی بات ہے، برابر نہ نیند ہے نہ کھانا پینا برابر ہے، بھوک نہیں لگ رہی. اب خیال آیا، ایک اللہ کی طرف رجوع کیے، بیان میں بیٹھے کہیں، بیان میں
حج کی فرضیت پر مولانا صاحب بیان کیے، جس صاحب استطاعت تھے وہ بھی صاحب استطاعت تھے بیچارے، اللہ نے حج فرض کیا تھا لیکن حج بھی نہیں کیے تھے، پریشانیوں میں جھمیلوں میں دنیا کے پھنس جاتے ہیں نا لوگ، بھائی بیماری ہے بیماری کا علاج کرا کے جائیں گے، یا فلاں کام ہے فلاں کام کر کے حج کو جائیں گے، لوگوں کے بہت بہانے ہوتے. اب ان کا بھی پینڈنگ میں چل رہا تھا مسئلہ، لیکن بڑی تاکید انہوں نے جب سنی کہ حج فرض اللہ تعالیٰ نے جب کر دیا کسی کے اوپر استطاعت ہے، حج فرض ہو گیا، اگر حج کو نہیں گیا تو حضور نے فرمایا کہ میں اس سے بری ہوں، میں اس سے بیزار ہوں، بری ہوں، چاہے وہ یہودی ہو کے مرے چاہے عیسائی ہو کے مرے، مجھ کو کوئی سروکار نہیں ہے اس سے. اتنی شدید مذمت، گھبرا گیا. اب یہ عالم، میری بیماری ایسی، ایسا میری کیفیت، حج کو چلے جانا چاہیے، حج کی تیاری کیا، حج کے لیے چلے گیا. حج کو جاتے ہیں تو بالکل حج کے دنوں سے کچھ پہلے جاتے ہیں لوگ، جا کے عمرہ وغیرہ کرتے ہیں، طواف چلتے رہتا ہے، عمرہ کر لیے، اب خالی دن ہے ابھی حج کے لیے، ابھی دن باقی ہے، طواف کر رہے ہیں. اب وہ موقع پر طواف کر رہے ہیں لوگ، بالکل کم تعداد میں لوگوں کے طواف چل رہا، وہ وقت دن کا کوئی وقت تھا، کھڑی دھوپ تھی، سخت ترین دھوپ میں ان طواف کر رہے ہیں. اللہ اکبر، دوران طواف اچانک ان کو چھینک محسوس ہوئی، آتی نا چھینک، ایک دم آدمی رک جاتا، چھینک میں چلتا ہوا آدمی ایک دم رک جا ٹھہر گیا، انہوں چھینک محسوس ہوئی اور اچانک ایسے انتہائی گہری چھینک آئی، چھی بول کے جو آتی نا ایسا، تو چھینک آئی، گہری چھینک آئی، تو چھینک کے ساتھ ہی نکلتا نا، اس لیے کوئی کپڑا وغیرہ منہ پہ رکھ لینا بولتے، ورنہ ایسے بارش ہوئی جیسے، یعنی انسان کی رطوبتیں نکلتی ہیں باہر، دماغ کی، ناک کی، اس طرح سے جی رطوبتیں، کچا پن ایسا، چھینٹے اڑے جیسے، بہرکیف وہ اس لیے ڈھانپ لینا، ڈھانپ لے کر کر چھینک وغیرہ لینا تو کنٹرول رہتا. تو خیر طواف کے دوران اچانک جیسے چھینک آئے، انہوں جیسے رکے اور چھینک، زوردار چھینک آئی، تو ان کے منہ سے یا ناک سے چاول کا دانہ نکلا باہر، صحن کعبہ میں گر گیا. طواف کر رہے تھے کعبے کے صحن میں، کھلا پبلک اتنی نہیں تھی، تو دانہ ان کے منہ میں سے نکل کے، منہ یا ناک میں سے نکل کر دانہ مطاف میں گرا. بس جیسے ہی دانہ گرنا تھا، اسی سیکنڈ، ایک سیکنڈ کے اندر ایک چڑیا پرندہ دوسری جانب سے آیا اور فوری سے وہ دانے کو اپنی چونچ میں لیا، چونچ میں چگ لیا، اٹھا لیا اور چلا گیا پرندہ. خیر بہرحال انہوں اپنا طواف پورا کر لیے. چھینک آنے کے بعد طبیعت میں کھلکا پن محسوس ہوتا ہے، ہے نا، سستی جاتی چھینک کے ساتھ ہی. تو واپس انہوں طواف کمپلیٹ کر لے کر حرم، مسجد حرام میں آئے، لیکن جہاں پر بے خوابی کی کیفیت ہے، یعنی سونا بولے تو کوشش کرے بھی تو نیند نہیں آتی تھی، اب ایک دم نیند کا غلبہ آنے لگا، ان کو اونگ آنے لگی نیند کے، تو وہ مسجد حرام میں کسی کونے میں پڑ گئے، اسی پڑ گئے تو ایسی نیند آئی ان کو، ایک دو نمازیں چلی گئی ان کی، پتہ تک نہیں چلا، اذان ہو گئی، نماز ہو گئی، وقت نکل گیا، تو دن کا وقت تھا، ظہر گئی، عصر گئی، خر اٹھے اور فوری وضو کر کے آ کے بیدار ہوئے، تو نماز وغیرہ پڑھ لیے، پھر مغرب کی نماز پڑھ کر وہ ہوٹل گئے، ایسا کچھ ہوا، پھر جا کر پھر نیند کا غلبہ ایسا آیا کہ پھر ہوٹل میں جاتے پڑھ گئے، پھر پڑھ گئے تو عشاء کی نماز ہو گئی، کافی رات گزرنے کے بعد، نیند نہیں تھی اتنے سالوں سے. خیر بہرحال حج کے دن آنے تک طبیعت میں ایک دم فرحت اور چستی طبیعت میں تھی، حج کے دن آ گئے، حج بیت اللہ کر لیے اور واپس آ گئے. واپس آ گئے تو وہ جو کیفیت تھی بے خوابی کی، نیند چلی گئی تھی، سر درد رہتا تھا، وہ سارے سر درد چلا گیا، اور بے خوابی کی جو بیماری تھی یعنی نیند نہیں آنے کی، وہ چلی گئی، اب نیند بھی آ رہی ہے سکون سے، آرام سے سو بھی رہے ہیں، اور پورا نظام درست ہو گیا ان کا. کسی بزرگ کے پاس انہوں نے واقعہ سنایا کہ ایسا ایسا معاملہ ہوا، تفصیل پوچھی انہوں نے کیا ہوا تھا، کیا ماجرا، تو انہوں نے بتایا کہ کچھ نہیں، بس ایسا ہوا کہ میں چھینک آئی مجھ کو طواف کے دوران، چھینک کے ساتھ ہی ایک دانہ میرے منہ میں سے، میرے ناک میں سے
مطاف میں گرا، جیسے دانہ گرا چڑیا آئی، چڑیا آ کر وہ دانہ اٹھا لی چونچ میں، وہ اپنا نوالا بنا لی اسے اور وہ چلی گئی اڑ کر. اور یاد کیا انہوں نے یہ کب سے، یہ بیماری کا سلسلہ کب سے تھا، وہ تو پتہ ہی تھا ایسا ہوا تھا، ٹھسکا لگا تھا، بریانی کھایا تھا، ٹھسکا لگنے کے بعد دم رک گیا تھا میرا، سانس رک گئی تھی، پھر دواخانے کو لے جایا گیا تو سانس تو چالو ہو گئی، لیکن اس کے بعد سے یہ بیماری لگ گئی کہ سر درد رہنے لگا. اللہ اکبر. تو انہوں نے اس پر پورا سننے کے بعد انہوں نے بتایا کہ بات دراصل یہ ہے کہ یہ وہ باسمتی چاول کا جو دانہ 20 سال کا عرصہ گزرا، بولے 20 سال پہلے یہ ہوا تھا کہ انہوں بریانی کھائے تھے، وہ 20 سال کے بعد حج کو گئے، انہوں اتنے بیماری کے دن اتنے سال گزارنے کے بعد میں انہوں نے بتایا کہ یہ جو دانہ تم نے کھایا تھا، یہ دانہ تمہاری قسمت کا نہیں تھا، دراصل اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دانے پر اس چڑیا کا نام لکھ رکھا تھا، یہ اس کی رزق کے لیے اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھیجا تھا، وہ بن گیا، چاول تیار ہو گیا، پھر وہ مارکیٹ میں آ گیا، مارکیٹ سے تمہارے گھر آ گیا، تیار کر دیا گیا، اور وہ تم نے اسے نوالا لے کر تم نے اسے اپنے منہ میں تو ڈال لیا، لیکن یہ رزق تمہارا رزق نہیں تھا، یہ روزی تمہاری روزی نہیں تھی، اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس چاول کے دانے کو 20 سال تک تمہارے دماغ کی رگ میں محفوظ کر دیا، 20 سال تک دماغ کی رگ میں وہ محفوظ رہا. 20 سال کے بعد جب حج کو گئے اور وہ پرندہ یہاں کا نہیں، وہ پرندہ حرم کا پرندہ تھا، اس تک اس کا رزق پہنچنا تھا، اس تک اس کا رزق پہنچنا تھا، تو 20 سال تک اللہ تعالیٰ نے اس کے رزق کی حفاظت ایسے فرمائی کہ تمہارے دماغ کی رگ میں اس کے رزق کو اللہ تعالیٰ نے محفوظ کر دیا، اور 20 سال کے بعد تمہیں وہاں پر پہنچایا حج کے بہانے، تم وہاں پہنچے اور تمہارے دماغ سے وہ دانہ چھینک کے ذریعے سے باہر نکلا اور وہ اپنا رزق حاصل کر لیا. رزق کا معاملہ ایسا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ رزق بندے کا لکھ دیتا ہے. اللہ الصمد. تو یہ رات شب برات یہ اہم ترین رات ہے، پورے سالوں میں اہم ترین یہ معاملہ ہے، اس رات کا معاملہ نرالا ہے کہ اس رات کو اللہ تبارک و تعالیٰ یفرق کل امر حکیم، ہر حکمت والا کام بانٹ دیا جاتا ہے، آئندہ سال تک روزی روٹی کس کو کتنی ملنی ہے، رب تبارک و تعالیٰ فیصلہ فرما کر فرشتوں کے حوالے فرما دیتا ہے، فرشتوں کے حوالے فرما دیتا ہے کہ یہ روزی روٹی پہنچانے کا انتظام بھی رب تبارک و تعالیٰ وہ قادر مطلق ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو قدرت و اختیار حاصل ہے، وہ خود بذات خود رب تبارک و تعالیٰ بارش بھی نازل فرما سکتا ہے، بذات خود اللہ تبارک و تعالیٰ بندوں کی روحوں کو قبض فرما سکتا ہے، وہ پاک پروردگار یہ قدرت و اختیار رکھتا ہے بندوں کے لیے، اس کی روزی روٹی رب تبارک و تعالیٰ خود پہنچائے، رب تبارک و تعالیٰ نے ایک نظام بنا دیا، یہ نظام بنایا تو یہ نظام کا وہ محتاج نہیں ہے کہ اس نظام کے ذریعے سے ہی یہ سب ہو سکتا، اگر یہ نظام ہٹا دیا جائے تو وہ کام نہیں ہو سکتا، ایسا بالکل نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے قبضے و اختیار میں ہر چیز، اس کی قدرت و اختیار میں. تو ہر حکمت والا کام بانٹ دیا جاتا ہے کہ موتیں جن پیدا ہونے والوں کے نام بھی ہے کہ آئندہ سال تک پیدا ہونے والے کوئی دنیا میں نو وارد، نئے مہمان دنیا میں آنے والے ہیں، نیا مہمان آیا گھر میں بولتے ہیں نا کنایتن، دنیا میں نئے مہمان، کوئی پیدا ہونے والا اس کا نام بھی حوالے کر دیا جاتا ہے، لکھ دیا جاتا ہے، مرنے والوں کا نام بھی لکھ دیا جاتا ہے، رزق کس کو کتنا رزق ہے، کون کیا بیماری میں مبتلا ہونے والا ہے، یہ فیصلے ہو کر فرشتوں کے حوالے کر دیے جاتے ہیں. اللہ اکبر. اس لیے نصف شعبان کی جو یعنی شب برات کی جو دعا ہے خصوصیت کے ساتھ، اس دعا میں یہی کلمات ہے، اے پروردگار اگر تو نے مجھ کو تو نے اگر یہ فیصلہ فرما دیا، یہ لکھ دیا گیا ہے میرے حق میں رزق میں کمی کا، اے پروردگار تو اسے تو اپنے کرم سے اسے میٹ دے اور میرے لیے تو رزق کی کشادگی کا انتظام فرما دے.
جی اسی طرح اگر تو نے مجھ کو محروم لکھ دیا ہے, محروم لکھ دیا ہے, تو پروردگار اپنے لطف و کرم سے اسے میٹ دے اور محروموں کی فہرست سے میرا نام نکال کر نوازے جانے والے بندوں کی فہرست میں میرا نام لکھ دے. یہ خصوصیت کے ساتھ یہ دعا جو ہے اس کے اندر, دعا نصف شعبان جو آتی شب برات کی جو دعا, اس دعا میں یہ آپ دیکھیں کتابوں میں لکھا ہے, وہ کہ وہ دعا کا بھی خصوصیت سے اہتمام کریں. یہ آج کی رات حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ رات حضرت سیدنا جبریل امین میرے پاس آئے اور معروضہ رکھا, عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ اپنا سر انور آسمان کی طرف اٹھائیے, اپنا سر آسمان کی طرف اٹھائیے. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنا سر انور آسمان کی جانب اٹھایا اور پوچھا کہ جبریل یہ کون سی رات ہے, یعنی شب برات تھی, یہ کون سی رات ہے؟ حضرت سیدنا جبریل امین نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ یہ آج کی رات اللہ شعبان کی 15ویں شب ہے, اللہ تبارک و تعالی نے اپنی رحمت کے, رب تبارک و تعالی نے 300 دروازے کھول دیے ہیں, بولے 300 دروازے اپنی رحمت کے اللہ تبارک و تعالی نے اپنے بندوں کے لیے کھول دیے ہیں, اور فرمایا کہ ندا دی جا رہی ہے پھر طوبہ لمن سجد فی ہذہ اللیلہ, طوبہ لمن رکع فی ہذہ اللیلہ. یہ بشارتیں اور خوشخبریوں کا اعلان ہو رہا ہے, خوشخبریاں ہیں, بشارتیں ہیں, خوشخبریاں ہیں ان کے لیے جو آج کی رات جو سجدے میں گزار رہے ہیں, بشارتیں اور خوشخبریاں ہیں ان کے لیے جو آج کی رات رکوع میں اللہ کی بارگاہ میں گزار رہے ہیں, بشارتیں خوشخبریاں ہیں ان کے لیے جو بندے قیام میں آج کی رات کو گزار رہے ہیں, جو بندے تسبیح پڑھتے ہوئے آج کی رات گزار رہے ہیں, توبہ و استغفار کرتے ہوئے گزار رہے ہیں ان کے لیے خوشخبریاں ہیں, جو بندے اللہ سے دعا مانگتے ہوئے آج کی رات گزار رہے ہیں توبہ ان کے لیے بشارتیں ہیں, خوشخبریاں ان کے لیے. اللہ اکبر, یہ ندائیں دی جا رہی ہیں, یہ آوازیں آ رہی ہیں, یہ آوازیں دی جا رہی ہیں, بشارتیں خوشخبریاں ان بندوں کے لیے. کیسی مبارک رات ہے یہ رات, یہی رات ہے کہ آج بھی ہو سکتی یا کوئی اور رات بھی ہو سکتی, جس طرح سے شب قدر کے تعلق سے میں بتا رہا تھا یہ بھی ہو سکتی. جستجو کرنا ہے, تحروا لیلۃ القدر, شب قدر کو تلاش کرو, حکم آیا تلاش کرنا ہے شب قدر کو. ارے شب برات تو متعین دے دی گئی تم کو, شب برات یہی 15ویں شب شب برات ہے, لو اس رات کو خوب عبادت کر لو. اللہ تبارک و تعالی غروب آفتاب سے, مغرب سے ہی اللہ تعالی آسمان دنیا پر نزول جلال فرماتا ہے اپنی رحمتوں کی شان کے ساتھ. اللہ تبارک و تعالی کما یلیق بھی اس کی شان کے لیے جیسے سزاوار ہے, رب تبارک و تعالی اپنی شان کے مطابق, مولا تبارک و تعالی آسمان دنیا پر بندوں کے قریب کا جو آسمان ہے, یعنی قربت کو بتا رہا ہے, بندوں کے اتنا قریب آ جاتا ہوں, یعنی قریب کے آسمان پر آ جاتا ہوں. اللہ تبارک و تعالی آسمان دنیا پر نزول جلال فرماتا ہے, جلوہ فرما ہوتا ہے اپنی شان کے مطابق, بندوں کو پھر آواز دیتا ہے, آواز دیتا ہے. وہ آوازیں, وہ ندا, وہ پاک پروردگار کی, حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ آواز دیتا ہے, پھر ندا دینے والا ندا دے رہا ہے, منادی ندا دے رہا ہے. وہ ندائیں کیا ہیں؟ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بیان فرمائی, نداؤں کو بھی بیان کیا کہ ندا دینے والا ندا دے رہا دیتا ہے. وہ ندائیں کیا کیا ندائیں ہیں؟ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سماعت کے قربان جائیے, سننے والے ان کانوں پہ قربان جائیے. حضور نے فرمایا کہ ندا دینے والا ندا دیتا ہے, کوئی مغفرت طلب کرنے والا کہ وہ مجھ سے مغفرت طلب کرے, میں اس کی مغفرت کر دیتا ہوں. الا من مسترزق, ہے کوئی رزق مانگنے والا, وہ مجھ سے رزق مانگے, میں اسے رزق سے سرفراز کر دیتا ہوں. الا من مبتلن, ہے کوئی آزمائشوں میں گرفتار, بلاؤں میں گھرا ہوا,
وہ مجھ سے آئے دعا کرے میں اس کی بلاؤں کو رد کر دیتا ہوں، اس کی بلاؤں کو دور کر دیتا ہوں، اس کو عافیت عطا کر دیتا ہوں۔ ہے کوئی بیمار جو بیماریوں سے شفا یابی کی دعا کرے، میں اسے شفا سے سرفراز کر دوں، اسے صحت سے نواز دوں۔ یہ دعائیں اللہ کذا اللہ کذا اللہ کذا، یہاں تک فرمایا کہ اس طرح کی، یعنی بندوں کی جو حاجتیں ہوتی ہیں، ہر ایک کی حاجت الگ ہے، کسی کی سماعت میں فرق ہے، کسی کو کم سننا آتا تو انہیں یہی مانگے گا کہ اے اللہ میری سماعت میں اضافہ کر دے، میں اچھے سے سننے لگوں۔ آنکھوں کا تو کوئی پرابلم نہیں ہے، اب جس کو آنکھ کا پرابلم ہو نے آنکھ، وہ اللہ میری آپ بینائی میں اضافہ فرما، بینائی میں کمی آ رہی ہے، مولا میری بینائی میں اضافہ فرما، عینک کا نمبر بڑھ رہا ہے، تشویش ہوتی ہے جی۔ اب تشویش اب احساس کرے تو سب چیز ہے، احساس نہ کرے تو کچھ بھی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا اندازہ کرنے کے لیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کو، نعمت رب تا فبئی آلائی ربکما تکذبان، اے جن و انس، اے انسان اور جنات کی جماعت، تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے، اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ کتنی نعمتیں ہیں ہم پر، اور ہم کتنی نعمتوں سے استفادہ کرتے ہیں، غور بھی نہیں کرتے۔ کب کام چل رہا، چل رہی ہے نعمتوں پہ، نعمت جانے کے احساس سے بولتے ہیں نا، نعمت جانے کے بعد نعمت کی قدر ہوتی بولتے، اکثر یہ ماں باپ کے حوالے سے بولتے لوگ، ارے بابا رہنے تک بابا کی قدر نہیں کرے، نعمت ہے ماں باپ بھی نعمت ہے، نعمت گئی قدر ہوتی ہے، رہنے تک قدر نہیں کرے بھائی بول کے یہ جملے بولتے ہیں، ہر نعمت کے معاملے میں، ہر نعمت کے معاملے میں۔ آنکھ ہے، قدر کہاں ہے بتائیے، اگر یہ نعمت نہیں رہی، ایک سورج نہیں، ہزار سورج بھی اگر لگا دیے دنیا میں لگا دیے تو کچھ بھی آپ کو نہیں دکھتا، سورج خوش نہیں دکھتا آپ کو، کچھ اور دکھنا تو دور کی بات ہے، اتنا بڑا سورج نہیں دکھتا آپ کو، ایک سورج۔ اب تو سورج چلے بھی گیا تو رات میں بھی دیکھ لیتے آپ ماشاءاللہ، سورج نہیں ہے پھر بھی رات میں بھی نظر آ رہا آپ کو، اللہ اکبر نعمت۔ اب اس کی قدر بڑھے تو جانے کے بعد کئی کو قدر کرتے، ابھی چانک بن کر کے قدر کر لو، وہاں سے وہاں تک چل کے بتا لو جی، چپل پہنو پہن کے پھر گھر تک پہنچ کے خود بتا لو، آنکھ بند کر لے کے پٹی بن لو پورا، کچھ احساس ہوتا ہے آنکھ کی نعمت کیا ہوتی ہے، اللہ اکبر۔ یہ تو خیر ہے، یہ تو اتنی بڑی، ہم ایک معمولی سی چیز، یہ نعمتیں سمجھانے والے ایسے بھی سمجھائے تھے، ایسے بھی سمجھائے، اللہ اکبر۔ ایک پانی کی قدر کیا ہوتی، پانی کی تو کچھ نعمت ہے، مفت کو حاصل ہوتا بولتے نہیں، فری کو ملنے والا، یہ ایک عام اتنی چیز ہے لیکن کیسی بڑی نعمت ہے وہ، اللہ الصمد۔ یہ یعنی ایک پیالہ پانی، ایک پیالہ پانی کا بدلہ ساری کی ساری سلطنت اور بادشاہت ہو گئی، ساری سلطنت اور بادشاہت ایک پیالہ پانی، ہم تصور نہیں کر سکتے، مفت کی نعمت، مفت کو حاصل ہونے والی چیز ہے اس کی ہے، یعنی یہ اللہ تعالیٰ کی ایسی نعمت ہے، پینے کا پانی، پھر پینا پانی کا پھر اتر جانا ہمارے اپنے پیٹ کے اندر، اندر اترنا، پانی جب اندر آنے کے بعد پیٹ میں پانی آ گیا، یہ تو یہ نعمتیں اللہ تعالیٰ کی بے شمار اس کے اندر ہی چھے، اب یہ پانی پیٹ میں رکا رہا بھی تو انسان کے لیے جان لیوا ہو جاتا، پانی کا پھر باہر نکلنا بھی ضروری ہے، جس طرح سے پیشاب کے ذریعے سے باہر، یہ اللہ تعالیٰ کی عظیم نعمت ہے، یہ بھی آدھا کٹورا پینے کا پانی، یہ بس وہی مکمل بادشاہت، ایک قلندر نے پوری بادشاہت بادشاہ سے لکھا لی، اس کے لیے پانی کہیں نہیں ملا، پیاس سے ہانپ رہا ہے، شکار کے لیے نکلا ہے، کہیں پانی موجود نہیں ہے، یہ پانی اس کے پاس جنگل میں، یہ اس کے پاس پانی موجود ہے، کیا بڑے پریشان ہیں، ہاں پہ انتہا پیاس لگی ہے، پیاس سے مرا جا رہا ہوں، کہا میرے پاس پانی ہے، پانی تو کیا دو گے، جو قیمت بولے وہ قیمت دینے کے لیے تیار ہو، اب وہاں پر تو معاملہ وہ معمولی نہیں ہے معاملہ، جو قیمت بولے،
अभी मरना, जिंदा भाई जान बची लाखों पाए, जान बची बादशाह हूं मैं, जान ही नहीं बची तो वो बादशाह क्या मेरे काम की क्या रहेंगी, मैं पहुंच ही नहीं सकूंगा वहां पर। बोले कि जो बोले मुंह मांगी कीमत देने के लिए तैयार हूं। कहा कि आदि बादशाह मेरे नाम पे लिखना पड़ेगा। आदि बादशाह परवाना लिख दिया कि मेरी बादशाह का आधे हिस्से का ये मालिक, नाम वगैरह लिख के पूरा पर लिखा दिया, पानी दे दिया, पानी पी लिया। अब पानी पी लेने के बाद में फिर अभी सफर जारी रहा, सफर जारी रहा। कुछ वक्त गुजरने के बाद में होता है हाजत महसूस होती, पेशाब, पेशाब अगर रुक गया तो प्यास लगने की जितनी तड़प है ना उससे ज़्यादा तड़प इंसान की तकलीफ उतनी ज़्यादा होती है। अब पेशाब, पेशाब रुक गया, अल्लाहु अकबर, यूरिन पास नहीं हो रहा है, तड़प रहा है, तड़प रहा है। फिर इत्तेफाक हुआ, कलंदर सामने आ गया, हो क्या बात है, बहुत परेशान मालूम हो रहे हो। कहा कि बहुत शदीद तकलीफ है, यूरिन पास नहीं हो रहा है, पेशाब रुक गया है। कहा कि मेरे पास दवा है, मेरे पास दवा है, यूरिन पास हो जाए, स्मूथली यूरिन पास हो जाएगा, आसानी के साथ पेशाब खारिज हो जाएगा, मेरे पास दवा है। ठीक है, दो फिर मुझको, क्या दोगे, मुआवजा क्या दोगे, इसका बदला क्या दोगे, क्या कीमत, मुंह मांगी कीमत देने के लिए तैयार। कहा कि आदि बादशाह मेरा नाम पे लिख दो। आदि बादशाह का देखा कि आदि बादशाह तो बस जान बचेगी तो कुछ तो जिंदगी गुजार लूंगा जो भी रहेगा। आदि बादशाह लिखा लिया, लिखा लिया, दवा दिया, दवा इस्तेमाल किया, इत्मीनान राहत नसीब हुई, पेशाब खारिज हुआ एकदम। कैसा जिनका गुर्दों के आरेजे होते देखिए, पथरी आ गई, फुला आ गई, उनकी तड़प देखिए, जब पेशाब से फारिग होकर जब आते हैं उनका सुकून देखिए, ऐसे जन्नत में पहुंच गए जैसा सुकून मिलता। फिर उन लोगों का कैसी अल्लाह ताला सेहत दिया, तंदुरुस्ती दिया, अल्लाह ताला की कैसी नेमत, कैसी अजीब नेमत है अल्लाह ताला की। अब जो गुर्दे की बीमारी हो मेरे से पथरी हो के फुलां की, यानी पथरी आ जाती, फुलां आ जाती, मरते मरते मैंने मौत की पन दुआ मांग ले बोलो तो उतनी तड़प, उतनी शदीद तरीन तकलीफ का आलम रहता है। अब ऐसे में बिल्कुल रुक कर ये जलन वो तड़प का मामला, फिर जब यूरिन पास हो जाए इतना सुकून मिलता, जन्नत में पहुंच गए जैसा सुकून मिलता उसको। वहां पर उसके साथ यही मामला कि आदि बादशाह, और वो भी लिखा लिया, अल्लाहु अकबर। वो अजीब सा मामला था, दरअसल कोई धक्के देकर उसको निकाला गया था बादशाह के दरबार में, एक फकीर खलंदर आ गया था, उसे धक्के देकर निकाला गया था, कुछ बड़ी बात एक खलंदाराना बात किया तो इसे क्या है, इसे निकालो यहाँ से, नसीहत वगैरह कर रहे थे, नसीहत कर रहे थे, दुनिया की फनाइत पर, दुनिया बेसबात है, फना होने वाली है, ये किसी का वफा नहीं करती। अब ये बातें, ये बादशाहत की हैसियत क्या है, इस बादशाहत पे इतराना कैसा है, अकड़ना किस बात का है, अब ये बात कहाँ से बर्दाश्त होती, निकालो इसको बाहर, निकाल बाहर तो निकाल दिया गया। अब वास्ता पड़ा तो उनसे ही पड़ा, पानी लेने के लिए भी वास्ता उनसे ही, फिर पानी निकालने के लिए भी वास्ता उनसे ही पड़ा, पूरी बादशाहत वो लिखा लिए सो है। फिर एक अरसे के बाबू ने ले लिए, लिख लेके रख लिए अपने पास, कोई उजलत नहीं, उनको हाजत तो जरूरत भी नहीं है, हाजत तो जरूरत भी नहीं है, नए फकीर को भीख की जल्दी जैसा बोलते थे कि उमूमी तौर पर वो तीन लोग की क्या दुनिया, हकीकत क्या है दुनिया की बादशाहत की, क्या दुनिया की बादशाहत की हकीकत ही क्या है, वो तो उसकी तहकीर करते, वही बात उसको समझाते, बात तो उसके समझ में नहीं आई। अब एक अरसा गुजरने के बाद ये वापस आ गया, अपनी बादशाहत की तख्त पर विराजमान भी हो गया, और फिर पूरी शान व शौकत से दरबार चल रहा है, दरबार शाही बादशाहत का सिक्का फिर चलने लगा। फिर वो कलंदर आया, फरमान बादशाह का अपने पास में रखा हुआ है साथ में, जाहिर नहीं किया, बताया नहीं, शान व शौकत से नहीं आया, वही अपने कलंदराना मिजाज, फकीराना कैफियत के साथ में आया। फिर दरबार में आया,
اور پھر اسی طرح کی نصیحتیں اور وہی باتیں کرنے لگا. پکڑے لوگ, نکالے اس کو دربار سے. بادشاہ نے کہا کہ کیا گستاخی کر رہا ہے, اسے دربار سے نکالو. اس نے کہا کہ مجھے دربار سے نکال نہیں سکتے, آپ نے مجھے پہچانا نہیں ہے. فرمان اپنے پاس سے نکالا اور بادشاہ کو کھول کر بادشاہ کے سامنے رکھ دیا. یہ تو بادشاہ تو میں ہوں, اب بادشاہ تو میں ہوں, آپ نے بادشاہ تو مجھ کو دے دی ہے. میں یہی سمجھانا چاہ رہا تھا کہ بادشاہت عوض صرف ایک پیالہ پانی, جس کی ساری بادشاہت, ایک پیالہ پانی کا بدلہ ساری بادشاہت ہو جائے. اس بادشاہت پہ اترانا کس بات کا ہے, اکڑنا کس بات کا ہے؟ ایک پیالہ پانی کے عوض میں ساری بادشاہت دے دی تم نے, یہ وہ بادشاہت ہے. تو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا احساس دلا ہے, نعمت اللہ تبارک و تعالیٰ کی, بندہ احساس کرے ان باتوں کا. مانگنا ہے, میں بتا رہا تھا حاجتیں ہر ایک کی الگ ہوتی ہے. آنکھ والے کی آنکھ وہ مانگے گا جی, کوئی اور دعا کرنے, کسی اور کی جو ضرورت ہے. وہ تو آج کی رات جو منادی ندا دے رہا ہے, وہ لوگوں کی حاجتیں جو مختلف ہے. حدیث پاک میں الا کذا جو الفاظ آئے ہیں, وہ دراصل وہ لوگوں کی حاجتیں ہیں. یعنی جو حاجتیں یہ فرشتے پکار رہے, ندا دی جا رہی ہے آسمانوں سے, یہ ندا دی جا رہی ہے. رب تبارک و تعالی آسمان دنیا پر نزول جلال فرما دیا, اپنی شان رحمت کے ساتھ اپنی شان کے مطابق اتر آیا, بندوں کے قریب سے قریب تر ہو گیا. اور پھر یہ ندا دی جا رہی ہے, ہے کوئی فلاں حاجت والا جو اپنی حاجت میری بارگاہ میں پیش کرے, دعا کرے میں اس کی اس حاجت کو پورا کر دوں, فلاں حاجت فلاں حاجت فلاں حاجت. یہ آج کی رات کا معاملہ, غروب آفتاب مغرب سے یہ سلسلہ چل پڑا, یہاں تک کہ طلوع فجر ہو جائے. فجر طلوع ہونے تک کوئی ایک پانچ منٹ ہے بس اس میں کر لو کا نہیں ہے, یہ پانچ منٹ چلے گئے تو ہاتھ سے موقع گیا. رات پوری ہے, پوری رات مغرب سے لے کر طلوع فجر تک یہ سلسلہ جاری و ساری رہتا ہے, جاری و ساری رہتا ہے. بندو جو مانگتے مانگو, جو مانگتے مانگو, میں تمہاری حاجتوں کو پوری کر دیتا ہوں, تمہاری ضروریات کو پوری کر دیتا ہوں. میری بارگاہ میں حاضر تو ہو جاؤ, میری بارگاہ میں دعا تو کرو, دیکھو میں تمہاری ضروریات کو پوری کر دیتا ہوں. یہاں پر ایک تو دعاؤں کی قبولیت کا معاملہ ہے, ہے کوئی یہ دعا کرنے والا, ہے کوئی یہ دعا کرنے والا. بندہ اپنی حاجت, سب سے ایک کامن حاجت ہم تمام کی, ہمارے اپنے گناہوں کی مغفرت کا معاملہ ہے, ہمارے اپنے گناہوں کی مغفرت کا معاملہ ہے. ہر ایک کی حاجت ہے, ہر کوئی گناہگار ہے. رب تبارک و تعالیٰ سے مغفرت کی دعا کرنا ہے, مغفرت کی بھیک مانگنا ہے, رب کی بارگاہ میں توبہ کرنا ہے. توبہ کی قبولیت ہے. اس کے علاوہ آج کی رات یوں تو مغفرت کے لیے مخصوص کر دی گئی ہے, مغفرت کے لیے مخصوص کر دی گئی ہے. رب تبارک و تعالی وہ تو ہمتم ہر وقت ہما وقت, رب تبارک و تعالی کی قربت کا معاملہ وہ ہے کہ خود کلام پاک میں مولا تعالی نے فرمایا, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ, اے حبیب, اور جب آپ سے میرے متعلق میرے بندے سوال کریں, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي, میرے بندے آپ سے میرے متعلق پوچھیں, فَإِنِّي قَرِيب, میں تو قریب ہی ہوں, میں تو قریب ہی ہوں. وہ پاک پروردگار, اس کی اتنی قربت, اتنی قربت کہ بندوں کے قریب ہی ہے. مولا تبارک و تعالی کبھی بھی بندے کی پکار رائے گا نہیں جاتی, وہ کبھی بھی پکارے کبھی بھی دعا کرے, دعائیں رد نہیں ہوتی. مولا تعالیٰ کی بارگاہ میں کی جانے والی دعا وہ پروردگار بہر صورت قبول فرماتا ہے. اس کا وعدہ ہے, ادعونی استجب لکم, تم مجھ سے دعا کرو میں تمہاری دعا کو قبول کرتا ہوں. ہاں یہ مذمت کے طور پر یہ بیان کیا گیا, ارے جس کا کھانا پینا حرام ہے, جس کا اوڑھنا بچھونا حرام ہے, وہ
لاکھ دعا کر لے اس کی دعا اس کے منہ پہ مار دی جاتی ہے. یعنی حرام خور جو ہوتا ہے, حرام خوری کرنے والا, حرام کھانے والا, اس کا کھانا پینا حرام ہے, لباس اور جسم ڈھانپا اوڑا, اس کا اوڑھنا بچھونا جو بولتے ہیں وہ حرام ہے. تو یہ لاکھ پکارے لاکھ اللہ, اس کی دعا قبول نہیں ہوتی. بقیہ جو بندے ہیں مولا تعالیٰ دعا قبول کرنے کا وعدہ فرماتا ہے, بندہ دعا کرتا ہے دعا کرتا ہے رب تبارک و تعالیٰ اجیب دعوت الدعاء فرماتا ہے, میں دعا کرنے والے کی دعا کا جواب دیتا ہوں. اجابت قبول کرنے کو بولتے ہیں, ایجا اجیب دعوت الدعاء, میں دعا کرنے والے کی دعا کو قبول کرتا ہوں. قبول کرتا ہوں, دعا کرنے والا دعا کرتا ہے. اب دعاؤں کی قبولیت کو ہم ایسی اجلت رہتی ہے ہم کو دعا کرے. اب آدمی کیا ہے, نماز وماز بھی نہیں پڑھتا رہا تو مشین پہ لگ جاتا ہونے, بھائی میرے کو یہ حاصل کرنا ہے, یہ بھی ایک رہ جاتا دماغ میں, اتنا تو ایمان کا حصہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے مجھ کو ملے گا. اب اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے مجھ کو ملنا ہے بولے تو پھر انہوں مسجد کے پابند ہو جاتے, نمازیں شروع ہو جاتی ان کی, نمازیں پڑھے دعائیں کرے, نمازیں پڑھے دعائیں کرے, کرتے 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 دیکھتا ایک مہینہ دو مہینے دیکھ کے اکتا جاتا, ارے یار دو مہینے سے ایک نماز نہیں چھٹی یارو, کچھ بھی نہیں ہوا. جو بیماری تھی وہ بیماری ویسی چھے, جو بیمار تھے فلاں وہ بیمار ہے سوالے بیماری چھے, دو مہینے سے ایک نماز نہیں چھٹی آ رہی. نماز کے لیے پڑھ رہا بھائی, نماز تو فرض ہے, وہ تو نماز پڑھنا ہے. یعنی کچھ دے کے کچھ لینا بولتے نہیں, دنیا میں رشوت دینا معاذ اللہ, اللہ کو کیا رشوت دینا چاہ رہا, کیا معاملہ ہے یہ. یعنی دو مہینے سے ایک نماز نہیں چھٹی یارو, دعا کر رہی فلاں کر رہی, اتنا سب ہو رہا مگر کچھ بھی نہیں ہوا. کاروبار جیسے کہ ویسی چھ, وہ ویسی چھ, یہ ایسی چھ, یہ دو مہینے تین مہینے کا یہ گنتے بیٹھتا ہوں. اتنے دعا انبیاء علیہ السلام کی زندگیوں کو آپ دیکھیں, اللہ اکبر. میں اپنے رب کی رحمت سے مایوس نہیں ہوں, فرماتے ستر ستر سال تک دعائیں کرتے رہے, ستر ستر اسی اسی سال تک دعائیں مسلسل دعا کرتے رہے, اللہ اکبر. پھر بھی کہتے ہیں میں اپنی رب کی رحمت سے مایوس نہیں ہوں, تو دعا کرتے رہے دعا کرتے, ستر اسی سال کے بعد میں دعاؤں کی قبولیت کے آثار نمودار ہوتے. حضرت نوح علیہ السلام بھی قوم کی بربادی کی دعا کرے تھے, پھر دعا کرتے کرتے سالوں گزر گئے, کئی سال کے بعد میں دعا کی قبولیت کا اثر ظاہر ہوا کہ قوم پر ہلاکت عذاب آیا, قوم کو ہلاک کیا گیا. یہ معاملات ہیں تمامی انبیاء علیہ السلام کی زندگیوں میں یہ دیکھ. اور ہم ہیں کہ چار دن دعا کر کے بھائی اتنا دعا کرا اتنا یہ کرا کچھ بھی نہیں ہو رہا بول کے, یہ معاملات ہو گئے. دعا اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہوتی ہے. اب احادیث شریفہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, کبھی مایوس نہیں ہونا بندہ, مایوس نہیں ہونا. تاخیر ہو رہی ہے تو اللہ تعالیٰ کی ذات سے یہ حسن ظن رکھنا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس میں کچھ حکمت ہے, جو لیٹ ہو رہا ہے ڈیلے ہو رہا ہے, اپنے کو نہیں ملا, ہو سکتا ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے میرے لیے خیر رکھی ہے. اگر وہ چیز مل جاتی میں جو مانگ رہا ہوں, ہو سکتا وہ میرے لیے بربادی کا سبب بن جاتا, اس کے لیے میرے لیے وہ شر ہو جاتا, ہو سکتا اسی لیے مجھ کو نہیں ملی. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے ایسا حسن ظن رکھنا بندہ, یہ معاملات. بندہ دعا کرے, دعا کہیں میں نے دعا کیا, اللہ تعالیٰ وعدہ اجیب دعوت الدعاء, دعا کرنے والے کی دعا کو میں قبول کرتا ہوں, قبولیت ہے. اب اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا قبول ہوئی تو دعا کی قبولیت کے جو اثرات ہیں, آپ نے مثال کے طور پر کوئی چیز مانگی, کوئی بھی چیز, کوئی معاملہ کر رہا یا کوئی امتحان دینے والا, امتحان میں کامیابی کی دعا کیا, فرسٹ ان کلاس میں آ جاؤں, ڈسٹنکشن میں پاس ہو جاؤں, دعا کیا نہیں ہوا, پاس نہیں ہوا یا ڈسٹنکشن میں پاس نہیں ہوا یا فیلش ہو گیا, ارے بھائی دعا مانگا تھا میں, دعا گئی,
دعا میری بیکار گئی؟ نہیں گئی بیکار. تو سمجھ رہا بیکار گئی کیونکہ جو تو مانگا وہ تو نہیں ملا تجھ کو. ہے کیا حقیقت؟ بندہ جب بھی دعا کرے یقین کے ساتھ دعا کرے کہ میرا رب میری دعا قبول کرتا ہے، میرا رب میری دعا قبول فرمائے گا. یقین کے ساتھ رب سے دعا مانگو. رب تبارک و تعالی بندہ جب دعا کرتا ہے کسی چیز کو مانگتا، مثال کے طور پر اگر وہ چیز اس کو نہیں ملی، دعا جو قبول تو ہو ہی ہے، رب کی بارگاہ میں دعا قبول ہو گئی، وہ چیز اللہ تبارک و تعالی نہیں دیا، اس کو نہیں دے کر وہ جو دعا کیا تھا اس دعا کی وجہ سے رب تبارک و تعالی اس پر آنے والی کوئی دوسری بڑی مصیبت کو ٹال دیتا ہے. اس سے بڑی کوئی مصیبت اس کو آنے والی، اس پر آنے والی ہوتی ہے کیونکہ اس نے وہ دعا کیا تھا. دعا اس سے ریلیٹڈ نہیں ہے، اس کو پتہ ہی نہیں ہے وہ مصیبت آ رہی سو، وہ مصیبت اس پہ آنے والی ہے اس کو معلوم ہی نہیں ہے، وہ تو آنے والی ہے مگر انہیں تو کوئی دوسری طرف دیکھ رہا، وہ ہونا میرے کو. اے اللہ مجھ کو وہ دلا دے، مولا مجھ کو وہ دے دے، وہ میرے حصے میں کر دے، انہیں تو ادھر ہی دیکھ رہا وہ مانگ رہا، وہ چیز نہیں ملی اس کو. انہیں سمجھتا نہیں وہ آنے والی جو بڑی مصیبت اس پر ٹوٹنے والی مصیبت تھی، اس پر اللہ تعالیٰ اس مصیبت کو ٹال دیتا ہے. کس وجہ سے؟ وہ دعا کی وجہ سے. جو دعا اس نے فلاں چیز مانگی تھی اللہ سے، اس دعا کی وجہ سے اس کو تو خبر ہی نہیں ہے، اس کو پتا بھی نہیں آنے والی مصیبت ٹل بھی گئی. وجہ، وہ دعا اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو گئی تھی، اس کی قبول ہوئی دعا، وہ مصیبت ٹال دی گئی. اللہ اکبر. یا ایسا ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی وہ چیز جو مانگا اسے وہ دے دیا، بندہ اس پہ ہی بہت خوش ہوتا، جو مانگا وہ مل گیا نا اس پہ، تو بھائی یوں دعا یوں ہو، اٹھاؤ ہاتھ، اللہ کا بہت شکر بھی ادا کرتا، بہت اس پہ یہ بھی کرتا بندہ، جو یوں ہاتھ اٹھاؤ مل جا رہا، بھائی ماشاء اللہ سے میری اب نماز کی پابندی میرے کام آ گئی، میرا یہ مجھ کو کام آ گیا. ایسا یوں مصلی بچھاؤ، ہاتھ اٹھاؤ، دعا کرو، دوسرے دن وہ چیز گھر پہ موجود، واہ کیا معاملہ، بڑے خوش ہے. حالانکہ دعا کی قبولیت کا سب سے چھوٹا درجہ بتایا گیا ہو، دعا کی قبولیت کا سب سے چھوٹا درجہ بتایا گیا ہو، بندہ یوں مانگو کیا بڑی بات ہے اللہ تعالیٰ کے لیے، اس کے خزانے کیا کمی ہے، اس کے پاس کوئی کمی نہیں ہے، اس کے پاس کوئی کمی نہیں ہے، وہ تو مانگنے والے کے مانگنے سے جتنا مانگو خوش ہونے والا ہے وہ، اور نوازتا جاتا ہے، دیتا جاتا ہے، بے نیاز ہے پروردگار، اس کے ہاں کوئی کمی نہیں ہے، کوئی کمی ہے، تجھ کو دو تم جیسے کروڑوں انگن کو نواز دو، جتنا دو اس سے کروڑوں زیادہ، کروڑوں گنا زیادہ دے دے، کوئی کمی آنے والی نہیں ہے اس کے پاس. ہم خوش ہو جاتے ہیں، ارے مانگو مل گیا، یہ مانگتے مل گیا، بڑے خوش، دعا قبول ہوگا. بتایا گیا کہ دعا کی قبولیت کا سب سے چھوٹا درجہ ہے، ہم سمجھ رہے ہیں کہ سب سے قبول ہو گئی، سب سے بڑا درجہ. یا دعا وہ چیز نہیں دے کر دوسری بڑی مصیبت ٹال دی جا رہی ہے، یہ اس سے وہ جو چھوٹا اس سے ذرا بڑا درجہ ہے، دنیا میں ہی حاصل ہو رہا مگر بڑی مصیبت ٹال دی جا رہی. یا ایسا ہوتا ہے کہ نہ کوئی وہ جو چیز مانگا وہ چیز مل رہی، نہ کوئی دوسری مصیبت اس دعا کی وجہ سے ٹل رہی، نہ جو مانگا وہ چیز مل رہی، نہ کوئی دوسری آنے والی مصیبت جو اس کو پتا ہی نہیں ہے وہ نہ ٹل رہی ہے، یہ بھی نہیں ہو رہا، وہ بھی نہیں ہو رہا، پھر کیا؟ اللہ تبارک و تعالی اپنے ہاں خزانے میں محفوظ کر دیتا اس دعا کو، اپنے ہاں خزانے میں اللہ تعالی محفوظ کر دیتا اس دعا کو. کل قیامت کے میدان میں، قیامت کے دن بندہ معلوم رہے گا، اپنا کچا چیٹا اپنے کو معلوم بولتے، دیکھیں میرا اپنا کچا چیٹا کیا ہے، میرے کو معلوم، یہ رہتا بھائی دوسروں کے سامنے نیک، بڑے پرہیزگار، بڑے متقی تقوی والے ظاہر کر لو، لیکن اپن کیا ہے اپنے کو معلوم ہے، یہ معاملات. اب وہ دیکھ رہا بھائی یہ کرا، جو کچھ کرا، کتنی نمازیں گنتی کے، کیا نیکیاں ہیں، کتنی نیکیاں ہیں، اس کو اندازہ ہے سب،
हम भी कभी काउंट करके देखना क्या है जी, काउंट कर लेना इस क्या करें, नेकियां कितनी हो रही, गुनाह कितने हो रही। पहले तो गुनाहों का तारुफ ही इंट्रोडक्शन नहीं है, बहुत सारे ऐसे भयानक गुनाह, खतरनाक, हलाक कर देने वाले गुनाह जिसको हम गुनाह ही नहीं समझते। गुनाहों का तारुफ होना पहले, हलाक कर देने वाले गुनाह। बहरहाल कल कयामत के दिन बंदे को आमाल जब देखेगा, आमाल देखे बंदा जितने अमल है उसको मालूम है कि क्या अमल होंगे, बस अमल इतने होंगे, अमल मेरे कितने होंगे, जिंदगी भर के अमल भी जमा करे तो बस ऐसे कुछ अमल होंगे। लेकिन वहां पर अल्लाह ताला की बारगाह में अमल का एक अंबार लगा हुआ है, अमल का, अमल का जो अजर व सवाब है, अमल जो जमा किए जाए वो अंबार लगा हुआ है। बंदा हैरान होगा कि परवरदिगार मैंने तो इतने अमल किया ही नहीं है, मेरे अमल कितने हैं मेरे को मालूम है, बिल्कुल मामूली से अमल है मेरी जिंदगी के, इतने अमल तो मैंने किए नहीं है, इतने अमल आए कहाँ से मेरे पास। उसको ये गुमान होने लगा कि शायद ये किसी और के अमल होंगे, किसी और के नेकियां होंगी जो मेरे हिस्से में, फरिश्तों का मामला है। मैं गुमान करने लगा कि मेरे हैं ये मेरे नहीं होंगे। बंदा कहे आखिरकार कहेगा कि मौला मैंने तो इतने आमाल किए नहीं है, इतने सारे आमल का जखीरा और ढेर मेरे पास कहाँ से आया। अल्लाह तबारक व ताला बंदे से फरमाएगा कि बंदे हाँ यकीनन तूने इतने अमल नहीं किए, इतने आमाल तूने जिंदगी भर इतने आमाल तो किए नहीं है, ये जो आमाल हैं, ये जो अजर व सवाब का जखीरा और आमाल का ढेर है, नेकियों का ढेर है, ये तेरे ही हैं, यकीनन तूने किए नहीं है, लेकिन तूने फुला वक्त में दुआ की थी मौला मुझको ये दे दे, मौला मुझको ये दिला दे, वो सारी दुआएं मैंने आज कियामत के दिन के लिए महफूज कर दी तेरे लिए, मौला ये मुसीबत टाल दे, मौला ये बीमारी से शिफा दे दे, मौला ये अता फरमा, मौला ये दूर कर दे, ये आफत से बचा ले, ये दुआएं तू करता रहा फुला वक्त में, अल्लाह ताला उसे याद दिला दिला कर फुला वक्त में तूने फुला दुआ की थी, देख मैंने उसको अपने तेरे लिए महफूज कर दिया था कियामत के लिए, कियामत के दिन के लिए तेरे लिए मैंने महफूज कर दिया था, फुला वक्त में तूने फुला दुआ की थी उसको मैंने कबूल तो होनी है, कियामत के लिए महफूज कर दिया था। बंदा जब उसके अजर व सवाब का जखीरा देखेगा, उन जो दुआएं दुनिया में कबूल नहीं हुई जो सोच रहा था बंदा, अरे दुआएं कबूल नहीं, अरे दुआएं कबूल नहीं हो रही, मेरी दुआ कबूल नहीं हुई, ये मायूस नहीं होना, अल्लाह ताला ऐसे महफूज फर। बंदा उस वक्त में कुछ दुआएं जो दुनिया में कबूल हो गई थी, दुनिया में यानी जाहिर हो गई थी कबूलियत के आसार, बंदा उस वक्त हसरत करेगा, ऐ काश जो कुछ दुआएं दुनिया में कबूल हो गई थी वो दुआएं भी काश के कबूल ना होती और उनका भी अजर सवाब आज कियामत के दिन मुझको अता होता। अल्लाह अकबर, ये है दुआवत। तो आज की रात अल्लाह तबारक व ताला दुआओं को कबूल, बंदों से है कोई मांगने वाला, है कोई फुला हाजत लेकर मेरी बारगाह में दुआ करने वाला। अब उमूमी तौर पर यह होता है कि बंदा जब ठीक ठाक गाड़ी ट्रैक पे चलती ना, ट्रैक पे चलती सो उसको मांगने की तौफीक भी नहीं होती, कह को मांगो भाई, चल रहा इजी ले लेता है, चल रही गाड़ी ट्रैक पे चल रही, चलने दो, क्या कमी है, पैसा भी आ रहा, कारोबार भी खूब चल रहा, सब ऐश चल रहा, सब मस्ती चल रही सब जी। अब छुट मुट थोड़ी बीमारी आई तो चलो डॉक्टर कने भेजो, जो डॉक्टर बोले वो डॉक्टर कने जाने को, गाड़ियां तैयार है, सब चल रहा मामला, मस्ती में चलता, क्या दुआ करता अभी ने। अब मार वार पड़ती ना, जब गिरते घुटनों के बल जबरदस्त तरीके से जब मुसल्ला बिछाता, रात में उठ के हाथ उठा के दुआ करता जाओ, जित होता है सेहतमंद तंदुरुस्त रहे वक्त दुआ नहीं होती, बीमार पड़ जाता है तो अल्लाह दुआ दुआ अंदर से दुआ निकलती, दुआ करने को सोचता, दुआ करना है भाई। घर में कोई शदीद तरीन शदीद बीमार पड़ गया, तड़प रहा है बेटा, जिगर का टुकड़ा है, बेटी लखते जिगर है,
نظر نور نظر ہے، بھیانک تکلیف میں اب اے اللہ دعا دی، اللہ اکبر. ایک نسخہ اس میں بھی حکماء نے علماء نے فرمایا کہ اگر تم اپنی بیماریوں کے دنوں میں اور تنگی کے دنوں میں مصیبتوں کے دنوں میں تم چاہتے ہو کہ تمہاری دعا قبول ہو تو تم صحت مندی کے دنوں میں بھی اللہ سے دعا کرو، بیماری کے دنوں میں دعا قبول کروانا چاہتے ہو تو صحت مند اور تندرست اور توانا رہے وقت میں بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کرو، بیماری کے دنوں میں بھی اللہ تعالیٰ تمہاری دعا قبول کرے گا. جب مالداری دولت اور ثروت کے اور خوشحالی کے دنوں میں دعا کرتے رہو گے تو تمہاری تنگی کی دنوں میں تمہاری مال لٹ جانے اور فقیر اور تنگ دست و کنگال ہو جانے کے دنوں میں کی جانے والی دعاؤں کو اللہ تعالیٰ تمہاری قبول فرمائے گا. تو ان دنوں میں، اچھے دنوں میں دعا کرو تو برے دنوں میں کی جانے والی دعائیں تمہاری قبول ہوتی ہے فرمایا. ایک ان کا اپنا تجربہ، ایک نسخہ انہوں نے بتا دیا، یہ اختیار کرنا ہے. لیکن ہوتا نہیں ہے، عمومی طور پر نہیں ہوتا ہے، عمومی طور پر نہیں. اللہ توفیق عطا فرمائے، اپنے سے مانگنے کی توفیق عطا فرمائے. وہ مانگنا بھی ایسا، کیونکہ دعا یہ صرف ہم سمجھتے ہیں دعا، چلو بھائی دعا اپنا کام نکل رہا ہے. یقینی طور پر دعا سے اپنا کام ہی نکلتا. دعا کس لیے مانگتا بندہ؟ اپنا کام نکلنے کے لیے. بیمار ہے، شفا کی دعا کر رہا، شفا مل رہی تو کام کس کا ہو رہا؟ اس کا جو رہا بندے کا کام ہو رہا. پیسہ نہیں ہے، پیسے کی دعا کر رہا، کام کس کا نہیں کر رہا؟ بندے کا ہی نہیں کر رہا. پورے کام بندہ دعا کے ذریعے سے، دعا کر کے بندہ اپنے کام نکال رہا، لیکن اپنے کام نکال رہا لیکن کیا ہے وہ؟ عبادت. دعا عبادت ہے. اے اللہ مجھ کو دنیا کی بھلائی عطا فرما، آخرت کی بھلائی عطا فرما. اپنے غرض کی دعا ہو رہی، اپنے مطلب کی دعا ہو رہی، اپنا دامن بھر رہی. اور یہ مانگنا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مانگنے کو بھی عبادت کا درجہ دے دیا. یہ مانگنا کوئی ایسی فضول بات نہیں ہے بھائی. کی عبادت؟ تو اپنا کام نکال رہا نا. کدھر کی عبادت؟ تیری غرض پوری ہو رہی نا، تیرا مطلب پورا ہو رہا، تو اپنا مطلب پورا کرنے کے لیے دعا کا چلا رہا، دعا کر رہا. کدھر کی عبادت؟ کدھر کا اجر و ثواب؟ نہیں، بلکہ نہ صرف دعا کو عبادت بلکہ دعا مخ العبادہ فرمایا حضور نے. ارے دعا عبادت ہی نہیں، دعا عبادت کا مغز ہے. مغز مغز بولے تو اب سمجھ جانا، موز ہے اوپر کا چھلکا، اندر مغز، اندر موز جو ہے، اندر مغز ہے، اوپر چھلکا ہے. بادام اوپر کا چھلکا، مغز اندر ہے. کیا مطلب ہوگا؟ الدعاء مخ العبادة. دعا نہ صرف عبادت بلکہ عبادت کا مغز ہے دعا. ایک طرف، دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو بندہ صرف اپنی حاجت، اپنا مطلب، اپنی ضرورت یہی مانگ رہا. وہی مانگنا تو وہی ہوتا نا، اپنی یا اپنوں کی، جو بھی ہے، اپنی یا اپنوں کی ضرورتیں مانگ رہا ہے اللہ تعالیٰ سے. یہ سب مانگ بھی رہا ہے لیکن وہ کریم اس کو عبادت کا درجہ دے دیا. اور نہ صرف عبادت کا بلکہ مخ العبادہ، عبادت کا مغز قرار دے دیا ہے. ارے دعا عبادت کا مغز ہے. اللہ اکبر. آج کی رات دعا کی رات، عبادتیں ہی نہیں، عبادت کا مغز کرنے کی یہ رات. اللہ تعالیٰ سے دعا، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے مولا کی طرف رجوع کرے، انہماک کے ساتھ، توجہ کے ساتھ. آپ مسجد میں ہیں، گھر میں ہیں، مصلی بچھا، ایک توجہ انہماک رہتا ہے اس کے اندر. اب یوں ہی چلتے پھرتے ذکر و اذکار کی بھی اجازت ہے، دعا مانگنے کی بھی اجازت ہے، جیسا استغفار ہے، اٹھتے بیٹھتے استغفار. استغفار بھی دعا ہے. استغفر اللہ پڑھتے، استغفر اللہ، یہ دعا ہے. اے اللہ میں تجھ سے مغفرت مانگ رہا ہوں، دعا ہے. اے اللہ میں تجھ سے مغفرت کی بھیک مانگ رہا ہوں. اے اللہ تجھ سے میں مغفرت کی، بخشش کی بھیک مانگ رہا ہوں. اے اللہ تجھے، تو مجھے معاف فرما دے. یہ استغفر اللہ، یہ دعا چلتے پھرتے بھی مانگ سکتے آپ، توجہ کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے مانگنا ہے. تو یہ رات دعا کی رات، خود اللہ تبارک و تعالیٰ. اسی لیے ہم تو مائل بکرم ہے، کوئی سائل ہی نہیں. اللہ، کوئی سائل ہی نہیں.
یہ کہا کہ ہم تو مائل بحمد کرم، ہم کرم اور سرفرازیوں کی بارش کرنے کی طرف مائل ہے، مائل بکرم ہے، لیکن کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسے، کوئی رہ روے منزل ہی نہیں. اب راستہ کس کو بتائیں گے؟ کوئی منزل کی جانب جانے والا ہی نہیں ہے، تو یہ راستہ ادھر جاتا بول کے کس کو بتلائیں گے؟ راہ دکھلائیں کسے، رہ روے منزل ہی نہیں، منزل کی جانب جانے والا ہی نہیں، تو راستہ کسی کو بتائیں گے؟ مانگنے والا ہی کوئی نہیں، ہم تو مائل بکرم ہیں. ہمیشہ رب تبارک و تعالیٰ مائل بکرم ہی ہوتا ہے، بالخصوص آج کی رات غروب آفتاب سے ہی اللہ تعالیٰ اسی شان کے ساتھ آسمان دنیا پہ نزول اجلال فرماتا ہے. یہ کیفیت، پہلے آسمان یعنی بندوں کے لیے قربت کی بات کرتا رہے، بس یوں، بس یوں بول سکتے، آسمان دنیا یہ دکھ رہا ہے نا آسمان، ارے کتنا قریب آ گئے اللہ تعالیٰ والے. یوں تو اپنی قربت کو تو اللہ تعالیٰ نے ہم نے ہم ان تمہاری رگے جان سے بھی زیادہ قریب ہے فرمایا، حبل الورید، رگے جان ہوتی ہے حبل الورید، نحن اقرب الیہ من حبل الورید. تم غفلت میں پڑے ہو، تم سمجھ رہے ہو اپنے آپ کو، تم نے اپنے سمجھ اپنے خیال سے اپنے آپ کو تم نے دور کر لیا. ہم دور کہاں ہیں؟ نحن اقرب الیہ من حبل الورید، ہم تو انسان کی رگے جان سے بھی زیادہ قریب ہے، رگے جان سے بھی زیادہ قریب ہے، انسان کی جان کی جو رگ ہے، رگے جان، اس سے بھی زیادہ ہم قریب ہیں انسان کے. وہ پاک پروردگار اپنی قربت کو یوں بتاتا بندوں کے اندر ایک شوق دلانے کے لیے. اللہ تبارک و تعالی آسمان دنیا پہ نزول جلال فرماتا ہے، فرماتا اللہ اکبر، پھر ندا دے رہا ہے، ہے کوئی مانگنے والا؟ آؤ میری بارگاہ میں مانگ لو. اب ایسا کوئی ہوگا؟ ایک عام آدمی سے بھی توقع نہیں دے سکتے بھائی بلایا آؤ دیتا ہوں بول کر. ارے دیتا کی نہیں دیتا کی بول کے نہیں بھائی، ایک عام آدمی، شریف النفس آدمی ہے، شریف آدمی ہے. اب کوئی بدنام زمانہ انتہائی بخیل اور کنجوش کوئی ہوگا، اب اور تو کیا ہے کہ بھائی بڑا کنجوس ہے، آخری بخیل ہے، ذلیل آدمی ہے، کتوں کا کی ایسی کرتا، کتوں کا کی ڈبا دیا، اس کی نیت خراب ہے. اس کے بعد ڈاؤٹ کرتے وہاں پر، ڈاؤٹ کر رہے کیا ہے کہ بھائی بولا تو صحیح، چار لوگوں کے سامنے گئے تو دیتا کی ٹہلا دیتا کی، کچھ بھی بات ہے اس. لیکن ایک شریف آدمی توقع رکھتے، توقع رہتی ہے، ارے آؤ آؤ بول کے بولا، آؤ دیتا ہوں بولا، توقع رہتی، بلکہ حسن ظن رہتا، یقین رہتا کہ بھائی اب تو ختم کام ہو گیا، آؤ بول کے بولتی. کوئی ایسا اللہ تبارک و تعالی، وہ پاک پروردگار خود ندا دے رہا ہے، ہے کوئی مانگنے والا مجھ سے؟ اب ضرورت میری، ارے اتنی بڑی ضرورت کیا مانگو، اللہ کو سمجھا ہی نہیں تو، ارے اتنا کیسا مانگو؟ اب سامنے دیکھ کے بول سکتے، ارے بھائی ان سے مانگنا ہے، کتنے بول کے بولوں اماں، ان کو 25,000 بول دے تو ایک دم زیادہ تو نہیں ہو جائیں گے جی؟ ارے اب ایک لاکھ دو لاکھ، ارے کا الگ اسٹیٹس الگ الگ ہوتا ہے، آدمی کی نیت الگ ہوتی ہے، اس کا اسٹیٹس الگ ہوتا ہے، اور دریا دلی الگ ہوتی ہے، اس کے حساب سے مناسبت سے انسان کیلکولیٹ کرتا ہے، اس حساب سے ایک امیجن کر کے، ایک اس کو کیلکولیٹ کر کے اس سے بات کرتا ہے، پھر اس کو اتنا بول دیے تو کہیں زیادہ تو نہیں ہو جائیں گا. ارے اس کی بارگاہ میں آپ کیا مانگ سکتے؟ آپ کے اندر جتنی ہمت حوصلہ ہے اس سے بڑھ کے مانگیے، آپ اس سے بڑھ کے مانگیے. اپنی حیثیت دیکھ نہیں فرمائے گا وہ پاک پروردگار، مولا میں اپنی حیثیت دیکھ کے نہیں مانگ رہا ہوں، تیری شان دیکھ کے مانگ رہا ہوں بول سکتے آپ، تیری شان دیکھ کے مانگ رہا ہوں مولا، چھپڑ پھاڑ کے دے بولتے. دیکھیے وہ دیتا ہے تو چھپڑ پھاڑ کے دیتا ہے بولتے، ہمارے سریٹ لوگ بہت بولتے یہ بات ہے نہیں، وہ دیتا ہے تو پھر چھپڑ پھاڑ کے دیتا ہے. اب وہ چھپڑ پھڑنے کے انتظار میں رہتے ہو، یقینی طور پر پھڑتا ہے، اس کے حقوق بھی ادا کرنی پڑتی ہے. بہر کیف اللہ تعالیٰ کی شان کا معاملہ ہے. بھائی اب آپ، میں آپ سے کچھ مانگ کو بھی آپ ناراض ہو رہے، کیا بھائی طریقہ ہے کیا؟ کیا اتنا مانگ لیتے کیا؟ میں کیا طریقہ ہے اتنا مانگ لیتے کیا؟ نہیں ہوتا ایسا، یہ آپ ہم کر لے سکتے، آپ ہم یہ کر لے سکتے، لیکن وہ پاک پروردگار کے پاس نہیں. یہ مانگو آپ اپنے حوصلے ہمت سے جتنا مانگ سکتے مانگیے، مگر
آپ کو جو ملنا ہے آپ کے حق میں جو خیر ہے, آپ کے حق میں جو خیر ہے وہی آپ کو دے گا. وہ بچہ مانگتا بہت ساری چیزیں, جی کھلونے, آپ ایگزیبیشن لگتی کھلونوں میں بچوں کو پسند رہتی, پستول رائفل لاتا, پانی کا پستول بھی ملتا, ڈھوئیں ڈھوئیں آوازاں کرنے والا بھی پستول ملتا, جی. اور آپ کے پاس کمر میں لائسنس لگا ہوا پستول بھی آپ کے پاس میں ہے. اب بچہ وہ اس کو وہ بھی دلا دیا, پانی کا پھوئیں پھوئیں فوارے والا, جی ڈر ڈر لائٹ پر آواز والا, وہ بھی پستول دلا دیے. اب بچہ یہ ہونا نا وہ ہونا, پپا وہ ہونا بولتا ہوں نے, اب وہ ہونا بولتا ہوں نے, وہ پستول لگاتے ڈھش ختم. اب ہوتے نا انگریزوں میں بہت سارے استعمال ہوئے تھے پستول, ایسے بچے کر لیتے استعمال, اماں کا کام ہوتا کبھی باپ کا کام ہو جاتا, ایسی چیز. اب ہونا دیتے, آپ مانگ رہا بچہ برابر, اب وہ نہیں بیٹے نہیں نہیں بہت لاکھ سمجھانے کے لیے اس سے اور بڑا لے جا کے کچھ بھی اور بڑی آواز کا اور بڑے والا اور زیادہ اٹریکشن والا وہ دلا دیتے اس کو آپ, کیونکہ وہ نہیں دے سکتا کیا, اس کے ہی اس کی اپنی ملکیت ہے, جی لائسنس والا اوریجنل پستول اس کی اپنی ملکیت, اس کی اپنی پراپرٹی ہے, دے بھی سکتا انہیں, کوئی روکنے والا بھی نہیں ہے, کیوں نہیں دے رہا؟ اگر یہ دیا تو جان جانے کا خطرہ ہے, یا خود کو مار لے گا یا میرا کام پہچان دیں گا, جی یا کس کو بھی گولی چلا دیں گا, بچہ چل جائے گی گولی. نہیں دیتا, دے سکتا مگر دیتا نہیں, کیونکہ دینے میں نقصان ہے, دینے میں خطرہ ہے نقصان ہے. وہاں پر ہم بھی بہت ساری چیزیں اللہ تعالیٰ سے ایسے مانگ لیتے ہوں گے جو ہمارے لیے ہمارے اپنے دین کے لیے خطرہ بن جاتی ہے نا. اب اگر اتنا مانگ لیا, اگر اتنا اللہ تعالیٰ دے دیتا تو یہاں بیٹھے رہتے مسجد میں, جی مسجد کے پانچ وقت مصلی آتے ہیں مسجد میں, کہاں وضو وضو کر کے کہیں اور کسی لیوش زندگی گزارنے کے لیے کوئی بڑے آفس میں ٹانگ پسار کے پڑے ہوئے رہتے تھے ہوں گے, جی کیا مصلحت حکمت اللہ تعالیٰ کی رہتی. تو نہیں دیا گیا تو بھی یہ سوچنا میرے لیے جو خیر ہے اللہ تعالیٰ وہی فیصلہ فرماتا ہے, ہمارے اپنے لیے جو خیر ہے اللہ تعالیٰ اتنا ہی دیتا وہی دیتا, تمہارے لیے اور بھلائی اور خیر چاہ رہا تو وہ تمہارے دعاؤں کا ذخیرہ پھر وہاں پر کر رہا ہے, اس میں تمہاری اور بھلائی ہے اس کے اندر. اب تمہاری ضرورت کی تکمیل اللہ تعالیٰ خود جو تمہاری ضروریات ہے اس کی تکمیل کا وعدہ کیا ہوا ہے, وہ اپنے ذمے لیا ہوا ہے. تم اپنے آپ سے جو پیار کرتے ہو, تم اپنے آپ کو جو چاہتے ہو, تمہاری اپنی ذات کی چاہت سے زیادہ وہ تم کو چاہتا ہے, اس کی چاہت ہے وہ. لطیف بالعباد, بندوں پر لطف فرمانے والا ہے, رؤوف و رحیم ہے وہ, رحمان ہے پروردگار, کیسی رحمت ہے اس کی. اللہ اکبر, ہزار میں سے بتایا اللہ جو رحمت ہے اللہ تبارک و تعالی رحمان, رحمت کے ہزار حصے ہیں بولے, کتنے حصے ہیں رحمت کے؟ ہزار حصے. ہزار حصے میں سے ایک حصہ نکال لیے کتنے ہوتے ہیں؟ 9999, یہی ہوتا نا 999 ایک ہزار میں سے, ہاں 999 ایک حصہ. رحمت جو ہے نا, رحمت صرف ایک حصہ, ہزار حصوں میں سے صرف ایک حصہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنی مخلوق میں زمین میں پھیلا دیا ہے. وہی ایک حصہ جو پھیلا دیا گیا ہے, اس کی کرشمہ سازی آپ دیکھتے ہیں, اس کے نمونے دیکھتے ہیں دنیا میں. ایک ماں سردی کی کڑک راتوں میں بستر گیلا ہو گیا بچے کا, تو وہ بچے کو سوکھے پہ سلا کر, جگہ تنگ ہے چھوٹی ہے, خود کچے پہ سو جائے گی, بچے کو سوکھے پہ سلا دے گی, خود اپنے پیٹ کو نہیں کھا کر اپنے بچے کی ضرورت کا خیال کر گی, اس کو بھوک مٹائے گی. اسی ایک رحمت کی تقسیم ہے ساری دنیا میں, جو ماں اولاد سے محبت, اولاد ماں باپ سے محبت, باپ اپنے بچوں سے پیار, ایک دوست دوسرے دوست سے محبت, میاں بیوی سے پیار, بیوی میاں سے پیار, بھائی بہنوں کی محبت اور رشتہ, بہنوں اور بھائیوں کے محبت اور رشتہ,
دوست احباب کے محبتوں کے رشتے عائز و اقارب رشتے داروں کی دوستیاں محبتیں خلوص یہ سب جانوروں میں دیکھ لیجئے. ایک مرغی ہوتی ہے کیا توانائی کیا قوت اس کی بس, لیکن ایک مرغی اپنے بچوں کی حفاظت کے لیے وہ جرأت کرتی ہے کہ وہ گد اور چیلوں سے مقابلے کے لیے فضا میں چیل اور گد کے پیچھے اڑنے لگتی ہے تو کافی بلندی تک اڑتی ہوئی چلے جاتی, جبکہ اڑنے کی صلاح اس کی ایک مختصر سی ایک اس کی چھلانگ ہے اور اس کے ایک مختصر سا ایک اس کا دائرہ ہے جہاں تک وہ جا سکتی, لیکن اپنے بچوں کی حفاظت کے لیے وہ اپنے بچوں کے دفاع کے لیے محفوظ رکھنے ان کی بچوں کی محبت کے لیے کس انداز سے مرغی آواز دے کر کچھ خطرہ محسوس ہوتا ہے تو پر کھول کر اپنے سارے بچوں کو اس کے اندر سمیٹ لیتی ہے اور خطرے سے نمٹنے کے لیے خود اپنے آپ کو پورے طور پر تیار کر لیتی. مرغی جو عام طور پر مرغی بلی کو دیکھے تو بھاگ جائے, لیکن جب بچے اس کے اپنے بچے ہوتے ہیں تو بچوں کی شفقت اور محبت کے لیے وہ اڑ جاتی ہے ٹھہر جاتی ہے اور بچوں کو آواز دے کر کہیں اپنے پہلو میں چھپا لیتی ہے اور وہ بلی سے مقابلے کے لیے آمادہ اور تیار ہوا. کتے سے مقابلے کے لیے آپ دیکھتے ہیں اس زمانے میں بہت ساری چیزیں باضابطہ سوشل میڈیا کے ذریعے سے ویڈیوز کے ذریعے سے بھی سامنے آتی ہے. محبت ہے, کتنی محبت, ہزار میں سے ایک فیصد ایک محبت, ایک حصہ, ہزار میں سے ایک حصہ محبت کی جو تقسیم ہے اس محبت کی تقسیم کے نمونے ہیں. یہ ایک دوسرے پہ جان چھڑکنے کے لیے تیار, یہ محبت ہے. اللہ اکبر, یہ دنیا میں اللہ تعالیٰ نے بقیہ پھر 999 ہے, 999 کہاں گئے؟ اللہ فرمایا کہ وہ 999 حصے میرے پاس ہے. اللہ پاک فرمایا ایک حصہ میں نے تقسیم کر دیا ہے سارا, ہزار میں سے ایک حصہ محبت تقسیم کر دی گئی. جس محبت کو آپ دنیا میں ایک سے ایک نمونے دیکھ رہے ہیں, اور اتنی محبت, اور وہ اتنی محبت, اتنا پیار, قصے کہانیاں لیلا مجنو کے بنا دیے, شیریں فرحات کے بنا دیے, کیا کیا ہے, کیسا جنون اور پاگل پن تک محبت ہے. وہ سو محبتیں سب ملا لو, وہ ایک محبت کی تقسیم ہے, ایک حصے کی تقسیم ہے. بقیہ 999 حصے اللہ پروردگار رب العالمین فرماتا ہے کہ 999 حصے محبت بندے کی وہ میرے پاس ہے, وہ بندوں وہ محبت رحمت کے حصے میرے پاس. تو کتنا رحم فرمانے والا ہے پروردگار, کتنا رحم فرمانے والا. تو پروردگار سے دعا کرنا ہمارا کام, اور یہ خیال یہ یقین کے ساتھ جو میرے حق میں خیر ہوگا وہ اللہ پاک مجھ کو ضرور عطا فرمائے گا. ممکن ہے میرے لیے اس میں خیر نہ ہو جس سے میں محروم ہوں, محروم نہیں, محروم ہی نہیں ہے یہ, اور دعا بھی تو قبول ہے رب کی بارگاہ میں. آج کی رات خصوصیت سے دعا کی, مغفرت کا معاملہ ہے. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں حضرت جبریل امین حاضر ہوئے اور عرض کیا رسول اللہ آج کی رات اللہ تبارک و تعالی اپنی علیحدہ روایتیں, ایک روایت میں وہ قبیلہ بنو کلب کے قبیلے کا ذکر فرمایا کہ قبیلے بنو کلب کے بکریوں کی تعداد سے زیادہ, ان کے بالوں کی تعداد سے زیادہ لوگوں کی اللہ تعالی مغفرت فرما دے, بخش دیتا ہے. دیگر روایت یعنی کثرت بتانے کے لیے, یعنی بے انتہا لوگوں کی بخشش کا اعلان اللہ تعالی کی بارگاہ سے. دوسری روایت اسی کو بیان کر رہی ہے کہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یغفر لجمیع الخلق, اللہ تعالیٰ ساری مخلوق کی مغفرت فرما رہا ہے, سارے لوگوں کی مغفرت ہے. اب اس میں چند لوگ جو مغفرت سے محروم رہنے والے ان کو بیان کر دیا گیا, یہ لوگوں کی بھی مغفرت ہے, لیکن اس وقت جب یہ چند لوگ جو چیزیں جن چیزوں کی بنا پر ان کی مغفرت نہیں ہو رہی ہے, مغفرت سے محروم ہو رہے ہیں جس وجہ سے وہ وجہ دور ہو جائے تو پھر ان کی بھی مغفرت ہو جاتی. مشرک ہے, شرک کی اللہ تعالی مغفرت نے, ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء, اللہ تعالی مشرک کی مغفرت نہیں فرماتا. الشرک سے کمتر جو گناہ ہے
جس کو چاہتا اللہ معاف فرماتا ہے. مشرک کی مغفرت نہیں ہوتی شرک کرنے والا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات یا اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات میں سے کسی بھی صفت میں اللہ کے برابر کسی کو اگر کوئی ٹھہراتا ہے, کسی بھی صفت میں اللہ کے برابر کسی کو ٹھہراتا ہے, اللہ کے جیسا کسی کو ٹھہراتا ہے, یہ شرک ہے. مشرک کی مغفرت نہیں ہوتی. جہاں ساری مخلوق کی مغفرت ہو رہی ہے لیکن مشرک کی مغفرت نہیں ہو. فرمایا اسی طرح چند لوگوں کی فہرست حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا. مشاحن کینہ پرور, دلوں میں کینہ کپٹ رکھنے والے جو ہوتے ہیں ان کی مغفرت بھی نہیں ہوتی. جی بہت ساری ایسے, یہ کیسا بھی یہ اس کو ہم گناہ تصور ہی نہیں کرتے, کینے پال کے رکھتے ہیں دلوں میں. یعنی شراب پینا گناہ, جی سود کھانا گناہ, زنا کی گناہ, یہ گناہ. کینہ کیسا گناہ ہے, کتنا بڑا گناہ ہے. شرک کے بعد مشاحن, مشرک کے بعد مشاحن کا تذکرہ ہے, کینہ رکھنے والے کا تذکرہ ہے. کیا ہوتا ہے کینہ؟ کوئی چیز دکھنے والی چیز نہیں ہے, محسوس کرنے آئے ہیں. محسوس کرنا, دلوں میں کینہ پیدا ہو گیا, دل صاف نہیں رہتا ہے. کسی کے تعلق سے دلوں میں کینہ کپٹ آ جاتا ہے, میل آ جاتا ہے, جو بولتے کینہ ہے. دنیاوی اغراض, دنیاوی مقاصد جب پورے نہیں ہوتے تو بندہ اپنے دل میں کینہ پیدا کر لیتا. اس کا مطلب پورا نہیں ہوا, کینہ پیدا کر لیا. دلوں میں کینے کپٹ کی کیفیات جو ہوتی کتنا خطرناک ہے. ہم تو کاؤنٹ ہی نہیں کرتے اس چیز کو, اتنا خطرناک آریزہ اور بیماری ہے یہ, اتنی خطرناک صفت ہے یہ کہ اللہ تعالیٰ ایسی رات جس رات کو ساری مخلوق کی مغفرت کا اعلان ہو رہا ہے کہ ساری مخلوق کی مغفرت اللہ پاک فرما رہا ہے لیکن کینہ پرور کی مغفرت نہیں ہوتی. ارے دنیاوی کوئی تکلیف پہنچ گئی, کسی سے کچھ ہوتا ہے دنیا کی جگہ, دھکے لگتے. جب بھیڑ ہے تو ایک دوسرے کو کچھ نہ کچھ دھکا لگتا ہے. افو درگزر سے کام لے کر چلنا پڑتا ہے. افو درگزر سے, معافی سے, تلافی سے کام لے کر چلنا پڑتا, لیکن اٹس آل رائٹ بول کر پھر جان کنواں کلین اور نیٹ اینڈ کلین ہو جانا, دلوں میں رکھ لے کے نہیں بیٹھنا. ہے سب ہو گیا بھائی, آپ سے یہ تکلیف میرے کو پہنچ. جی ان کا کام ہے کہ بھائی تکلیف پہنچی تو معاف کر دیجئے. جان کنواں معاملہ صاف کر لینا, دلوں کو صاف رکھنا ہے مسئلہ, دل صاف رکھنا ہے. بڑا پیارا نصیحت آموز بات ہے, ایک پیارے انداز سے بات سمجھائی گئی اس حقیقت کو کہ ایک صاحب چائے کی پیالی, تشتری اور چائے کی پیالی لے کر وہ ٹھہرے ہوئے ہیں, تو کسی صاحب کا دھکا لگ گیا. دھکا لگتے ہی چھل کا پیالہ, چائے گری. جی چائے گر گئی تو پوچھنے والا ان سے پوچھا کہ چائے کیسے گری, چائے کیسے گری. بتانے والا بتایا کہ جو بات سیدھی سی جواب جو ہو سکتا ہے, فلاں نے دھکا دیا تو چائے گری. فلاں نے گرایا چائے, یعنی فلاں نے دھکا دیا تو چائے گری, وہ تو فلاں نے چائے گرایا ہے. تو بتایا, سمجھایا کہ جواب درست نہیں ہے, یہ جواب درست نہیں ہے, یہ کیونکہ آپ کے ہاتھ میں جو پیالہ تھا وہ پیالے میں چائے کے بجائے کچھ اور چیز ہوتی تو وہ گرتی اس کے اندر. پیالے میں چائے کے بجائے کچھ اور چیز ہوتی وہ تو وہ چیز پیالے میں سے چھلکتی تھی. آپ کے پاس چائے تھی تو چائے چھلکی, کسی کا دھکا لگا تو چائے آپ کے پاس تھی تو پیالے میں سے چائے چھلکی, بجائے اس کے آپ کے پاس کچھ اور دودھ ہوتا تو دودھ چھلکتا, پانی ہوتا تو پانی چھلکتا, شہد ہوتا تو شہد چھلکتا.
بات دراصل یہ بات سمجھانے کی کوشش کی گئی کہ انسان کے اپنے برتن میں جو چیز ہوتی ہے وہی چھلکتی ہے. اگر دھکا لگتا اور لگے گا دھکا انسانی بھیڑ میں, لیکن دھکا لگتے ہی اب انسان کی اصلیت وہاں ظاہر ہوتی ہے, اس کے پاس غصہ ہے غصہ چھلکے گا, جی بدزبانی ہے تو بدزبانی چھلکے گی, گالی گلوج ہے دھکا لگتے ہی گالی گلوج نکلنے لگے, یہ اس کے اپنے برتن میں جو ہے وہ چھلکے گا. بجائے اس کے برخلاف اس کے پاس صبر ہوتا, دھکا لگ گیا تو وہ صبر چھلکتا اس کے برتن سے, عفو درگزر چھلکتا اس کے برتن سے, معافی تلافی چھلکتی اس کے برتن سے, لگ گیا دھکا میں نے معاف کر دیا, لگ گیا دھکا میں نے صبر کر لیا. تو برتن میں جو ہے وہ چھلکا کہ تمہارے اپنے پاس میں جو چھلکا جو پیالے میں جو تھا پیالے سے وہی چھلکا ہے جو تمہارے اپنے پاس پیالے میں موجود تھا. یہ چیز ہے. تو بندہ یہ کینہ کپٹ رکھ لینے کے بجائے تکلیف اذیت ہے, اور بندے کو تکلیف پہنچتی ہے کسی کا کسی سے کسی کے ذریعے سے کسی کی وجہ سے کچھ خسارہ اور گھاٹا اور نقصان ہوتا ہے اس کو تکلیف پہنچتی ہے تو وہ صبر کر لے گا, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا اجر اپنے پاس میں محفوظ کر دیتا ہے جو نقصان ہوا ہے اس نقصان کی تلافی کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ اپنے ذمہ کرم پر لے لیتا ہے اگر وہ اسلامی تعلیمات پر عمل کر کر اس مصیبت پر وہ اسلامی تعلیمات پر عمل پیرا ہو جائے. مصیبت آئی بندے کے کوئی نقصان ہو گیا, جی کوئی نقصان ہو گیا, کوئی گھٹارا ہو گھاٹا ہو گیا, کوئی لاس ہو گیا, جیسے لاس ہوا کوئی گھاٹا ہوگا نقصان ہوا فوری انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ لیا, انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ لیا, صبر کا دامن تھام لیا, جی صبر کا دامن تھام لیا, انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ لیا تو اللہ تبارک و تعالی اس جو نقصان ہوا ہے اس کا نعم البدل عطا فرماتا ہے, اللہ تعالی اس کی تلافی اس سے بہتر انداز سے اللہ تعالیٰ فرما دیتا ہے, اس کا ریٹرن جو بولتے بہتر اس سے ریٹرن عطا فرماتا ہے. یہ یقین اللہ تعالیٰ کی ذات پہ رکھنا ہے, صبر کرنا یہ ہوتا ہے کسی سے عفو درگزر سے کام لیے طبیعت بھی ہلکی رہتی ہے اور دل بھی صاف رہتا ہے, کینے کپٹ سے دل بھی صاف رہتا ہے. کینہ کپٹ پال لیا اور انہیں اس وقت میں وہ بولا تھا, انہیں وہ گالی دیا تھا, انہیں ہمارے فلاں کو انہیں وہ مارا تھا یا ان کا ایسا کرا تھا, دل میں پال رکھا ہے کینہ کپٹ تو آج کی رات کینہ کپٹ والے کی بھی مغفرت نہیں ہوتی. دل کو صاف کر لینا ہے کینہ کپٹ سے, بڑا کام ہے جگر گردے کا لیکن کرنا ہے اپنی نجات. آپ ٹھیک ہے, آپ کو اس سے فائدہ کیا ہو رہا ہے, فائدے بتا دیجئے آپ. بھائی کینہ رکھنے سے میرے کو یہ فائدہ ہو رہا, کوئی ایک فائدہ بتائیے آپ, سب شیطان کا کھیل ہے. آپ کے دلوں میں کینہ کپٹ پیدا کر دے کہ شیطان اپنا کام کر لیا. شیطان کا اپنا کام یہ ہے کہ آپ کو جہنم کے کھڈے میں بھرنا ہے, کیونکہ بولا نا صاحب کے سب کو جہنم میں ڈالوں گا میں, راستے سے ہٹا دوں گا ان کو, گمراہ کر دوں گا, اس کا کام پورا ہوتا ہے وہ, آپ کا کچھ بھی کام نہیں, آپ کا نقصان نیچے. کینے کپٹ سے دلوں کو پاک رکھنا, اللہ کی بارگاہ میں رجوع کرنا ہے, اللہ تعالیٰ مغفرت سے سرفراز فرما دیتا ہے. اسی طرح فرمایا کہ جادو ٹونا کرنے والے, جادو ٹونا کروانے والے جو ہوتے ہیں, جادوگر جادو ٹونا کرنے کرانے والے یہ جو ہیں ان کی بھی مغفرت آج کی رات نہیں ہوتی. قاطع الرحم, رشتہ داریاں توڑ لینے والے, دنیا کی غرض کی خاطر, دنیا کی وجہ سے, دنیا کے فائدوں کی وجہ سے, دنیا کے نقصان کی وجہ سے کسی کو کچھ بول دیا کچھ بک کر دیا فلاں, بس رشتہ داریاں توڑ لے کے بیٹھے. للہیت نہیں ہے, اللہ اس کے رسول کے لیے نہیں ہے, یہ خالی اپنی دنیا کی خاطر, اپنے انا کی خاطر, اپنے نفس کی خاطر, اپنے ذاتی فائدے کی خاطر اور اپنی ذاتی نقصان کی وجہ سے رشتہ داریاں توڑ لے کے بیٹھے. کچھ بدتمیزی ہو گئی, بد اخلاقی ہو گئی, کسی نے
किसी को कुछ बोल दिया तो कोई ऐसी बड़ी आफत नहीं हो गई। चार लोग उसको मिलकर समझाने की कोशिश करे, नहीं समझता, दिलों को साफ रख ले, रिश्तेदारी तोड़े नहीं, अपनी जगह आप रहें, लेकिन दिलों में बोझ, कीना, कपट और अपने अंदर हिक्त और कीना परवरी अपने अंदर पैदा ना करें। अफ़ व दरगुजर के साथ में माफ़ी तलाफ़ी कर कर जहाँ के वहाँ रहे, आप अपनी जगह रहिए, हम अपनी जगह जी। अल्लाह आपको खुश रखे, हमारे लिए भी दुआ कीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। रिश्तेदारियाँ तोड़ने का मामला नहीं है। क़ातिउर रहीम, अल्लाह रहीम बोलते, रिश्तेदारी रहीम, अरबी में रहीम बोलते हैं। अल्लाह तबारक व तआला रहमान है, फरमाया कि रहमान से रहीम, रहमान के ही लफ्ज़ है, खाली नून आगे रहमान नून आ गया, वरना वो नून हटा दिए तो वो रे रे है मीम है इसके, रहीम रिश्तेदारी के लफ्ज़ में। तो ये मुझसे फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता रिश्तेदारी गोया मुझसे मुश्तक है, जो इसको जोड़े रखेगा मैं उसको जोड़ा रखूँगा। अल्लाह अकबर, इतना अहम मामला है, शबे बारात के मौके पर सारी मखलूक की मगफिरत हो रही है लेकिन रिश्तेदारियां तोड़ लेने वाले की मगफिरत नहीं। हाँ, मिलने की वजह से दीन का खसारा हो रहा है, दीन का नुकसान हो रहा है, अकीदे में बिगाड़ आ रहा है बदअकीदगी की बिना पर। अल्लाह उसकी शान में रसूल पाक की अजमतों के खिलाफ में कुछ बातें करता है, गुस्ताखी रसूल का मुर्तकिब है, अहले बैत से बुग्ज़ रखने वाला है, सहाबा का बागी और सहाबा का गुस्ताख है। ये कुछ वजूहात हैं जिनकी बिना पर रिश्तेदारियां तोड़ ली जा सकती है, बल्कि तोड़ना ईमान का हिस्सा है। तोड़ लेना रिश्ते, दोस्तियां तोड़ लेना, कहीं की दोस्ती है, किधर की दोस्ती, कहीं की रिश्तेदारी है ये। मन अहब्बलिल्लाह व अबग़ज़लिल्लाह, जो जिसने अल्लाह से अल्लाह के लिए मोहब्बत किया, अरे मोहब्बत है तो अल्लाह के लिए, वह अबग़ज़लिल्लाह बुग़्ज़ और दुश्मनी और अदावत है तो अल्लाह के लिए है, किसी को देना भी है तो अल्लाह के लिए और किसी को देने से रोकना भी है तो अल्लाह के लिए। वह अतालिल्लाह व मनअलिल्लाह, क्या मामला, फ़कद इस्तकमल अल ईमान, तो ईमान के कामिल होने की बशारत उसको दी जा रही है, ईमान के कामिल होने की बशारत है उसके लिए जो ये काम करता है, मोहब्बत करता है तो अल्लाह के लिए, दुश्मनी करता है तो अल्लाह के लिए, देता है तो अल्लाह के लिए, नहीं भी देता है तो अल्लाह के लिए, नहीं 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 दे सकता या अल्लाह उसके रसूल की मर्जी के खिलाफ। ये कैफियत, फ़कद ईमान के कामिल होने की बशारत दी जा रही, फ़कद इस्तकमल अल ईमान, हाँ उन वजूहात की बिना पर, लेकिन उसके लिए तो कोई रिश्तेदारी ताल्लुकात तोड़ने वाले नहीं है। अरे भाई उससे कैसा मेल मिला भाई, अरे वहाँ कैसा बच्ची देते, अरे वो घर की बच्ची कैसा लाते भाई, उन्हें गुस्ताख है, उन्हें वहाँ भी है बदअकीदा है। नहीं भाई ऐसा नहीं है, कुछ भी नहीं है कहते वैसा, मैं मालूम करा मैं ऐसे मामला दोस्ती नहीं, ऐसा नहीं कुछ, उन्होंने अपनी जगह हम अपनी जगह, दोस्ती बराबर रहेंगी, लाड़ प्यार अपना। हाँ वही चगर कोई अब्बा को कुछ बोल दिया तो, हाँ हमारे डैडी को ऐसा बोला था उन्हें, हाँ उन्हें क्या, फिर उसको देख देख के हमारे दादा को ऐसा बोला था, पोतरे भी यौज करते अब फिर अब ये सब कीने कपट पा, कहीं को डैडी को घर के बड़े को हमारे चिचा को हमारे फुलां को ऐसा बोल दिया था उन्हें, अब यहाँ औलिया अल्लाह की शान में गुस्ताखिया बकरा कुछ भी नहीं, हुजूर की शान में बकवास कर रहा, नहीं नहीं उन्होंने उनकी जगह हम अपनी जगह, हाँ डैडी को बोला होगा भाई उन्हें उसकी जगह मैं अपनी जगह, दोस्ती हमारी बराबर बरकरार है, करते नहीं करते तोड़ लेते। अल्लाह उसके रसूल के लिए तोड़ना जोड़ना भी है तो अल्लाह उसके रसूल के लिए जोड़ना, तो ये ईमान की बात, मगर है क्या वो चीज़ दुनिया के लिए, तब तोड़ ले भाई कीना कपट। क़ातिउर रहीम, रिश्तेदारियाँ तोड़ लेने वाले बख्शे नहीं जाएंगे, टूटे हुए रिश्तेदारियाँ हैं तो जुड़ जाए, मौका है आज की रात बाकी रहने तक, सलाम कलाम कर ले, माफ़ी तलाफ़ी कर ले, कुछ है देने दिलाने का दे दिला के उसको राज़ी कर ले, दे दिला के उसको राज़ी कर ले, कोई रहते कजिए रहते हैं छोटे मोटे, आपके दे लेने से आप नंगे भुक्के नहीं हो जाते और देने से माल बढ़ता है, कोई उस अगर उसका हक उसके समझ में आ रहा है उसकी समझ के हिसाब से आपके पास से कुछ निकलना है, अगर आप दे देते तो आप घट नहीं जाते घुल नहीं जाते।
اگر آپ ایثار قربانی اگر اس سے ہی اگر رشتہ داری جوڑ رہی ہے, دے دوں گا جب تک دوں گا نہیں تو رشتہ داری جڑے گی نہیں, تو آپ دے کے رشتہ داری جوڑ لیں, پھر اللہ کے خزانوں سے آپ کو کیا ملے گا آپ اس کا اندازہ بھی نہیں کر سکتے. پھر قاطع الرحیم, رشتہ داری توڑ لینے والے کی بھی مغفرت آج کی رات نہیں ہوتی. شراب کا عادی, شراب پینے والا, اللہ پاک اس کی مغفرت بھی نہیں فرماؤ, توبہ کر لے, توبہ کر لے. حدیث پاک میں آیا کہ شراب پیا, توبہ کر لیا, اللہ تعالیٰ اس کی توبہ قبول کر لیتا ہے, قبول کر لیتا ہے. اسلامی حکومت نہیں ہے, اسلامی نظام اگر قائم رہتا ہوتا, حالت نشے میں اگر گواہ پکڑا گیا حالت نشے میں, نشہ ثابت ہو گیا, تو پھر اس کو 80 کوڑے مارے جاتے, 80 جلدہ 80 کوڑے مارے جاتے اس کو. ایک مرتبہ میں توبہ توبہ کر لیتا نکورے بھائی بول کے, مگر نہیں ہے اسلامی. اب نیت سے مطلب کوئی سزائش نہیں ہے, نہیں سزا ہے. اگر وہ 80 کوڑے کھا لیا تو اللہ تعالیٰ آخرت کی سزا سے محفوظ کر دیتا اس بندے کو. جو سزا تھی ہو تو ہو گئی, اللہ کو کوئی عذاب دینے کا شوق نہیں ہے, وہ بندے کو پاک صاف کرنے کے لیے. اللہ تعالیٰ نے گناہوں پر عذاب جو مقرر فرمائے, گندگیاں لگا لے کے آیا جنت, مسجد میں نہیں آنے, ارے گندگی ہے بھائی دھونا پڑتا, وضو خانے کا نہیں بیٹھ کے 5 منٹ تک رگڑتے رہ کے آ بھائی اتنا پانی نہیں بھائی, وہ گندگی تھی سو وہاں سے آ رہا تھا وہ اڑ گیا وہ, اب رگڑ لیتے ہیں. کیوں نہیں مسجد میں جانا ہے بھائی, بلکہ یہاں مسجد میں آنے کے واسطے گندگی لے کے نہیں آ سکتے. جنت وہ پاکیزہ مقام, جنت وہ پاکیزہ مقام, وہاں پر کیسے گندگیاں, گناہوں کی گندگیاں لے کے جائیں گے, وہ سارے گناہوں کی گندگیاں دھونے کے لیے وہ عذابوں کے ذریعے سے دھونا آیا ہوا, عذاب کے ذریعے سے وہ گندگیوں سے پاک و صاف ہو جاتا انہیں. یہ معاملہ ہے, یہ سب چیزیں, ان چیزوں کو ہم یہ احساس کرنا اس بات کا, یہ قاطع الرحم, رشتہ داریاں, شراب کا معاملہ, توبہ کر لیا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی معاف فرما دیا, پھر واپس پھر اس لت کی طرف پھر سے بڑھا, جی پھر سے بڑھا, پھر توبہ کر لیا اللہ پھر معاف فرما دیتا. یہ ہوتا کیا, وہ صحبتیں اگر وہی باقی ہے تو وہ صحبتوں کی وجہ سے وہ پھر کھینچ کے جاتے ادھر, وہ صحبتیں واپس پھر میخانے کی طرف, کلبوں کی طرف, جی بوٹل کی طرف پھر سے واپس کھینچ کے لے جاتی ہے. وہ ایک تو بھی نکلتا رند اس میں سے لے کے جاتا, بولتے اس کو دیکھتے انہیں بھی بولتا چلو شروع. یہ وجوہات ہوتی, اللہ تین مرتبہ, چوتھی مرتبہ جب ایسا ہوتا ہے, حدیث پاک میں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ مجھ پر یہ حق بن چکا ہے اب کہ میں اس کو جہنمیوں کے پیپ کا ایک چشمہ ہے جہنم میں, اس کا نام عین تو چشمے کو بولتے, اس کا کچھ نام ہے, اس سے اس چشمے سے میں اسے ضرور پلاؤں گا, یہ مجھ پر حق بن گیا ہے اللہ پاک فرماتا ہے. صحابہ نے پوچھا ہے رسول اللہ وہ کون سا چشمہ ہے, تو حضور نے فرمایا جہنمیوں کے پیپ کا چشمہ ہے, گرم, انتہائی گرم, انتہائی بدبودار, انتہائی کھولتا ہوا, اس سے میں اسے ضرور پلاؤں گا اللہ پاک فرماتا ہے. شرابی, شرابی اللہ تعالیٰ مغفرت نہیں فرماتا, وہ توبہ کر لینا, شراب سے توبہ کر کر اللہ کی بارگاہ میں رجوع کر لے, تائب ہو جائے تو اس کے لیے مغفرت کے دروازے اس کے لیے کھلے, اللہ کی رحمت اور مغفرت اس کا آگے بڑھ کر استقبال کرتی. اسی طرح شرابی کے علاوہ زانی, زناکار, اللہ تعالیٰ اس کی بھی مغفرت نہیں فرماتا, وہ زنا سے تائب ہو جائے, بدکاری سے تائب ہو جائے, زنا کی نحوست سے توبہ کر لے, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی توبہ قبول فرما لیتا ہے. اسی طرح لٹیرا, اس کی مغفرت بھی نہیں ہوتی. یہ جو اور یہ جو بڑے بڑے جرائم ہیں, مجرمین ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت جو نہیں فرماتا ہے, یہ اپنے جرموں سے توبہ کر لینا, تائب ہو جانا, اللہ کی بارگاہ میں توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے,
لیلت التوبہ نام دیا گیا ہے آج کی رات کا، توبہ کی رات ہے، توبہ کے دروازے کھلے ہیں، توبہ کرنے والے کی توبہ کو قبول کرنا اللہ تبارک و تعالی کا شیوا ہے۔ فرماتا انی غفار لمن تاب، جو توبہ کرتا ہے میں اس کو بہت بخش دیتا ہوں۔ فرماتا خالی بخشتا ہوں بھی نہیں، فرمایا غفار مانے بہت بخشتا ہوں، لمن تاب جو توبہ کرتا ہے میں اس کو بہت بخشنے والا ہوں۔ فرما کتنی اللہ تعالیٰ کی مغفرت جھوم جھوم کر اس کا استقبال کرتی، اللہ اکبر۔ یہی ہے تواب، اللہ تعالیٰ کو بندے خوب توبہ کرنے والے بھی اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے، بہت پسند ہے اللہ تعالیٰ۔ ایک تواب، یہ دو توبہ کرنے کے لیے بھی استعمال ہوتی صفت، اور توبہ قبول کرنے کے لیے بھی استعمال ہوتی صفت، اللہ تعالیٰ کے لیے بھی استعمال ہوا ہے تواب۔ ان اللہ هو التواب الرحیم، بے شک اللہ تبارک و تعالی بہت توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے، اور پھر بندے کے لیے بھی ہے نا، اللہم اجعلنی من التوابین، اے اللہ مجھ کو بہت توبہ کرنے والوں میں سے بنا دے، اور اے اللہ مجھ کو پاک رہنے والوں میں سے بنا دے، متطہرین۔ تواب ہے تو توبہ کرنے والا، بندہ بندے کے لیے استعمال ہو تو توبہ کرنے والا، اللہ کے لیے استعمال ہو تو توبہ قبول کرنے والا ہے۔ یہ تو مولا تبارک و تعالی توبہ کرے، توبہ ہے، توبہ کی رات ہے، توبہ کی رات ہے، توبہ کر لینے، توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے۔ جب تک بندے کی خود سانس اکھڑنے کے قریب نہ آ جائے، یعنی موت کی یقینی کیفیت جب تک طاری نہ ہو جائے، سکرات کا عالم بولتے، اس وقت تک موت کا دروازہ، توبہ کا دروازہ کھلا ہوا رہتا ہے۔ جب موت کو اپنے یقینی جان لیتا ہے کہ اب میں مر ہی رہا ہوں، سکرات کی کیفیت طاری ہوتی ہے جب، یعنی موت کا وقت قریب سے قریب تر ہو جاتا ہے، اس وقت میں توبہ قبول نہیں ہوتی، موت توبہ کا دروازہ بند کر دیا جاتا ہے۔ یہ تو انفرادی ہے، اجتماعی طور پر سب کے لیے توبہ کا دروازہ بند ہوگا اس وقت جب قیامت، قرب قیامت کی علامتوں میں سے، قیامت سے پہلے ایک علامت ظاہر ہوگی جو توبہ کے دروازے کے بند ہونے کی علامت کے طور پر ہوگی، جو توبہ کے دروازے بند ہونے کی علامت کے طور پر قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ظاہر ہوگی کہ سورج روزانہ مشرق سے نکلتا ہے، مغرب میں ڈوبتا ہے، مغرب میں ڈوبتا ہے، تو یہ مغرب میں ڈوبا ہوا سورج واپس پھر مغرب سے نکل آئے گا۔ یہ جو علامت جب ظاہر ہوگی تو اس کے بعد کسی کی توبہ قبول نہیں ہوگی، جو کافر ہے کافر ہی مرے گا، اب توبہ کر کر ایمان اسلام اختیار کرنا چاہے تو نہیں، کوئی مشرک ہے تو شرک پر ہی مرے گا، توبہ کر کر اسلام لانا چاہے تو نہیں، جو گناہگار ہے گناہوں سے توبہ کرنا چاہتا ہے نہیں، توبہ کا دروازہ بند ہو چکا ہے، سورج واپس مغرب سے نکل چکا ہے، اب اس کی توبہ قبول نہیں ہوگی، گناہگار گناہگار کی حالت میں ہی مرے گا، توبہ قبول نہیں ہو، وہ ایک علامت اجتماعی طور پر توبہ کا دروازہ بند، لیکن پرسنلی انفرادی طور پر انڈیویجولی وہ ہر ایک کا اس کی اپنے لیے توبہ کا دروازہ اس وقت بند ہوگا جب اس کی موت اس کے سر پر آ کر کھڑی ہو جائے گی۔ سکرات کا عالم، موت کی یقینی کیفیت جب طاری ہو جائے گی، یعنی مرنا ہی ہے اس کو یقین ہو گیا، تو توبہ کا دروازہ بند ہو جاتا ہے، اب توبہ کرنا چاہے تو توبہ قبول۔ یہی کیفیت فرعون کے لیے ہوئی تھی، فرعون بھی انا ربکم، میں تمہارا سب سے بلند رب ہوں بول کے دعویٰ کرا، اکڑ فرعونیت، ایک یہ استعمال ہی جو تھا لفظ ہی، فرعونیت مانے تکبر، اکڑ کے لیے استعمال، بڑا فرعون ہے بھائی، ارے فرعون بولے تو مصر کا بادشاہ ہوتا فرعون نہیں، ویسا نہیں، اکڑ تکبر کو بولتے، اکڑنے والے تکبر کرنے والے کو فرعون بولتے، فرعونیت بولے تو تکبر اکڑ، اس کا الفاظ استعمال ہونے لگے اس کے لیے۔ وہ فرعون بھی جب دریائے خزم میں ڈوب رہا تھا، دریا میں ڈوب رہا تھا،
راستہ جو بنا تھا بنی اسرائیل کے لیے راستہ ختم ہو کر وہ پانی آپس میں مل گیا. فرعون سوچا کہ راستہ آئے تو میں بھی پار ہو جاؤں گا, لیکن جب بیچ دریا میں آیا تو دریا کا پانی آپس میں مل گیا. اب وہ فرعون غرق ہو رہا ہے, ڈوب رہا ہے اس کے اندر. ڈوبتے ڈوبتے ایمان کا اعلان کرا انہیں, آمنتو برب العالمین, ربی موسیٰ و ہارون, اب رب العالمین پہ میں ایمان لایا جو موسیٰ اور ہارون کا رب ہے. اب تک ساروں کو بول رہا تھا میں رب ہوں تمہارا, اب چلایا میں رب العالمین پہ ایمان لایا جو موسیٰ اور ہارون کا رب ہے. کیا کہا گیا؟ الان. کیا اب ایمان لاتا ہے؟ کیا اب ایمان لاتا ہے؟ پہلے تو کافر تھا, کفر پر ڈٹا رہا, اڑا رہا. ایمان کیا اب؟ یعنی موت کو یقینی تو دیکھ لیا, موت مر رہا ہوں, تو موت کی یقینی کیفیت جب سامنے نظر آ جاتی ہے, اس وقت توبہ کا دروازہ بند ہو گیا تھا. توبہ کا دروازہ بند ہو جاتا تھا اس وقت سے پہلے بندہ توبہ کر لے رہا. ہاں, سچی توبہ کر لینے کے باوجود بھی بندے کا قدم پھر پھسلتا ہے, سلپ ہوتا ہے. تو ایسا نہیں, واقعتاً حقیقی توبہ کر لیا تھا کہ اب گناہ نہیں کرنا ہی نہیں ہے بھائی, اب گناہ کرنا ہی نہیں ہے بھائی, اب گناہ کرنا ہی نہیں ہے بھائی, توبہ کر لیا. لیکن چند دن گاڑی ٹریک پہ چلتی, پھر پھسلتا قدم, سوئچ بند کیجیے, کھٹکا بند کرو, قدم فین کر, قدم پھر پھسلتا. چلیے پھر پھسل گیا تو پھر واپس ٹریک پہ آنے کی کوشش کرنا, اب پھسل گیا تو پھسلتے کہیں اور نہیں چلے جانا, واپس پھر ٹریک پہ. یہ فین بند کیجیے, بولا میں کون سا فین بند کرتا. چلیے واپس ٹریک پہ آنا, پھسل گئے واپس ٹریک پہ آنے کی کوشش کر. تو یہ ہوتا بندہ توبہ کرے. اسی لیے بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ فرشتو, یہ میرا بندہ جانتا ہے کہ اس کا رب رحم کرنے والا ہے, توبہ قبول کرنے والا ہے, یہ بندہ توبہ کر رہا ہے. فرشتو تم گواہ رہنا, میں نے اس کی توبہ قبول کر لی, اسے معاف کر دیا. پھر بندہ توبہ قبول ہو گئی, پھر راہ راست پہ چلتا رہا چلتا رہا. پھر کچھ دن گزرتے پھر پھسلا, ادھر ادھر, ادھر سلپ ہوا یا ادھر سلپ ہوا. پھر احساس ہوا, ارے کیا ہو گیا, ارے میں مرنا ہے, اللہ کو جاؤ میرا رب ہے. پھر توبہ کر لیا, اللہ پاک پھر فرما, فرشتو میرا بندہ ہے, یہ جانتا ہے کہ اس کا رب رحم کرنے والا, توبہ قبول کرنے والا ہے, یہ توبہ کر رہا ہے. فرشتو تم گواہ رہنا, میں نے اس کی توبہ قبول کی, اسے معاف کیا. یہ معاملہ ہے, بندہ اپنی کوشش برقرار رکھنا ہے, کوشش برقرار رکھنا ہے. توبہ آج کی رات خصوصی طور پر, توبہ و استغفار کی رات, اپنے مرحومین کے لیے خصوصیت کے ساتھ ایصال ثواب کا معاملہ, زیارت قبور, قبروں کی زیارت, خود نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے کہ آج کی رات نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مسلمانوں کے قبرستان کو تشریف لے گئے تھے, یعنی جنت البقیہ تھا نا, بقیہ غرقت قبرستان تھا, وہیں کا محلے کا قبرستان, مدینے کا قبرستان. حضور رات کا ایک حصہ گزرنے کے بعد وہاں تشریف لے گئے. اللہ اکبر. تو زیارت قبور بھی مسنون ہے, سنت ہے آج کی رات میں قبور کی زیارت کرنا. یقینی طور پر اس سے ہمارا اپنا مرنے کے بعد رابطہ اور تعلق ختم نہیں ہو جاتا, وہ مر گئے چلے گئے ختم ہو گیا نہیں, وہ پردے میں ہے ہمارے لیے, ایک حساب سے وہ پردے میں ہے, بالکل لا تعلق بے تعلقی نہیں ہے کہ مر گئے مردود, فاتحانہ درود بول کر دال کے گڑک ڈال دیے تو پلٹ کے کبھی زندگی بھر نہیں دیکھا, ایسا نہیں. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کیسا اہتمام فرمائے اپنے احباب, اپنے عائز و اقارب کا. ہر چارشنبے کو حضور اپنے چچا حضرت امیر حمزہ کی مزار پہ تشریف لے جاتے تھے, حضور کی سنتوں میں حدیثوں میں آیا, ہر چارشنبے کو حضرت امیر حمزہ کے پاس تقریباً 7 کلومیٹر 4.5 کلومیٹر کچھ ہے,
مسجد نبی حضور کے اپنے مکان سے احد شریف کے پاس جانا، احد کے پاس ہی ہے نا، جبل احد کے پاس ہی حضرت امیر حمزہ کی مزار شریف ہے، حضور تشریف لے جاتے تھے، بھائی مر گئے ختم ہو گیا، کیا آپ نہیں، سب بیکار باتیں، ایسا نہیں کر، بے ادبیاں ہیں سب، یہ اہتمام ہے، زیارت قبور کا اہتمام. باضابطہ طور پر علماء نے لکھا ہے کہ خصوصیت کے ساتھ جمعرات کا بھی ذکر ہے اور آج کی رات شب برات کا بھی ذکر ہے کہ مرحومین ہمارے اپنے عزیز و اقارب، ہمارے اپنے عزیز و اقارب، رشتہ دار وغیرہ، جو ان کی روحیں، ان کی روحیں ہمارے گھروں تک چل کر آتی ہیں کہ کچھ ایصال ثواب ہمارے لیے بھیجا جائے. بلکہ اللہ اکبر، جو بھی آپ سورہ فاتحہ پڑھ کر بھی ایصال ثواب کر دیں. اب یہ فاتحہ میں بیٹھنے کا پھر لوگ ہے کہ نکلے چلے، ایسا جیسا کہ نیچے کیلے چبھ رہی ہیں، امام صاحب سلام پھیرتے زٹ بول کے ایسا اٹھتا کہ نیچے سے کوئی کیلا مار دیا اس، یوں اٹھا کے چلا. ایسی نفرت، گانے باجے چلتے رہیں گے، مست ٹانگ پہ ٹانگ ڈال کے فنکشنوں میں بیٹھا رہیں گا، امام صاحب فاتحہ بولتے ایسا چپتا نیچے سے کوئی انجیکشن گھسا دیا اندر اس، کیسی نحوست ہے. اب یہ فاتحہ ایصال ثواب ہے، سورہ فاتحہ پڑھ کر مکمل قرآن کا ثواب ہے. ایک مرتبہ سورہ فاتحہ صحیح حدیث میں ہے، تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لیا تو ایک مکمل قرآن کا ثواب، ایک مرتبہ سورہ فاتحہ اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کتنی دیر میں پڑھا جاتا ہے؟ دو منٹ، ہارڈلی تین منٹ لے لیجئے، بہت سے بہت سب ہو جاتا ہے اس کے اندر، دو منٹ میں ہو جاتا ہے، دو منٹ کے اندر دو قرآن کا ثواب آپ کو مل گیا. اب اس کو ایصال، کئی کی کنجوسی ہے اس کے اندر، اب ایصال بھی نہیں، ایصال کر دینا، پہنچا دینا، ان کو دے دینا ہے. یہ آیت دینا بھی کیسا دینا ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب بندہ یوں دیتا بھی ہے تو اس کے جیب میں سے کچھ بھی جاتا بھی نہیں ہے، اس کے اپنے حصے میں سے کچھ کم بھی نہیں ہو رہا، اور جو دینا چاہ رہا وہ دے بھی دے رہا اللہ تعالیٰ. بھائی دس میرے پاس ہے، اے اللہ میرے فلاں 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 نو جنوں کو گن دیا، فلاں فلاں کو مولا یہ دس ہے میرے پاس، یہ فلاں فلاں کو، مرحومین فلاں جو گزر گئے، مولا یہ دس نیکیاں ان لوگوں کو دے دے. یعنی یہ سوچ کے بھیا بولا کہ دس میرے کو ملا کے دس ہو رہی ہیں، نو ان لوگوں کو مل جاتے، ایک میرے پاس رہتی، ایسا سوچ کے بول رہا انہیں، ایسا نہیں ہے. وہ نو دس ہے اس کے پاس، وہ نو کو پہنچانے کے لیے اللہ کی بار، مولا یہ اس کا یہ جو ثواب میرے پاس ہے، دس نیکیاں ہیں، مولا یہ وہ فلاں نو کو پہنچا دے، وہ نو پورے نو کو بھی دس دس ملتے، اس کے پاس ہی پورے دس باقی رہتے. یہ اللہ کی تقسیم، ایصال ثواب ایسے ہی ہے. وہ آپ کے اپنے پر پورا ثواب، آپ کے اپنے پاس رہتے ہوئے بھی وہ پورا ثواب جن جن کو آپ پہنچا رہے ہیں ان تمام کو بھی پہنچ جاتا ہے پورا پورا، اتا بانٹ کے تقسیم نہیں فرماتا اللہ تعالیٰ. وہ خالق کی اور رب کی تقسیم میں، مخلوق کی تقسیم اور بندے کی تقسیم میں یہ فرق ہے. آپ میرے کو بھی دیے یا بڑے سے بڑے مفتی علامہ کو بھی دیے تو انہیں وہی دس جنے دیکھتا، کتنے ہیں، دس ہیں نا، ٹھیک ہے تم ایک رکھو، چلو تمہارا ختم. نو ان کو پوروں کو ایک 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 دے دیا، دس پورے ختم ہو گئے. دس کی تقسیم دنیا والا یوں کرتا، لیکن رب کی تقسیم ایسی ہوتی ہے، وہ پورے دس تیرے پاس بھی پورے رہتے، اور وہ پورے دس ہو یا دس ہزار ہو، وہ پورے دس ہزار کو بھی پورے دس پہنچ جاتے پورے. یہ ہے ایصال ثواب. کھانے کا اہتمام ثواب کا کام ہے، اسلام میں بہت زیادہ پسند ہے. اطعام و طعام، بار بار تذکرہ، ایمان اور اسلام کی خوبیوں میں سے کھانا کھلانا ہے، کھانا کھلانا ہے اپنوں کو بھی، عزیزوں کو بھی، پرایوں کو بھی. جی خالی بھوکوں کچھ کھلانا ثواب بول کے نہیں ہے، جی آپ کسی عزیز، کسی بھی عزیز دوست کو بھی کھلا رہے ہیں تو بھی ہو ہے. اپنی ایون اپنے گھر والوں کو بھی، آپ خود بھی نفق الرجل علی نفسی صدقہ بول کر ہے حدیث میں، آدمی کا اپنی ذات پہ خرچ کرنا بھی برابر کار ثواب ہے، اپنی ذات پہ بھی خرچ کر رہا تو بھی کار ثواب ہے. یہ کیا بھائی، خود پکا لیے، خود فاتحہ دے لیے، خود کھا لیے، یہ کہاں کا ثواب؟ ثواب ہے یہ بھی بھائی. اب وسوسے ڈالنے والا کچھ بھی ڈالتا نا، ارے ثواب ثواب بول رہے ہیں، خود ہی کھا لیے نا یار وہ پورا،
हो, खुद ही खा लिए, यही तो कमाल है हमारा बोलना, खुद ही खा लिए सवाब का सवाब, फिर माशाल्लाह पेट भी भर गया बोलना। अब ये एहतमाम कि अल्लाह ताला ने ऐसा प्यारा रहमत वाला निज़ाम। तो आज की रात खुसूसियत से कुबूर की ज़ियारत है, ज़ियारत कुबूर है। अब भी इसमें एक तो उनका काम तो होता है, कब्र में जो है उनका काम तो होता है, क्योंकि जब उनके रिश्तेदार उनके पास कब्रों की ज़ियारत को कब्र पहुँचते हैं, कब्रस्तान रिश्तेदार जब पहुँचते हैं तो उन लोगों को, उनकी रूहों को एक इत्मीनान हासिल होता है, बोले इत्मीनान हासिल होता है कि मेरा बेटा आया, मेरा भाई आया, मेरा फुलां आया, मेरा अजीज़, मेरे अजीज़ आए, मेरे दोस्त आए। अरे कहाँ कहाँ, मैं कैसा कहा, टीवी लगा हुआ है क्या अंदर? टीवी नहीं, डायरेक्ट देखता उसको, टीवी कहेगा टीवी भी का मसला नहीं है, डायरेक्ट दिखता उसको, यहाँ तक उसके कदमों की आहट भी सुनता, बोल पहचानता, न सिर्फ इतना बल्कि जो कब्र वाला है कब्र में, कब्र के अंदर रह के उन्हें पहचानता कि उसके कब्र के ऊपर चिड़िया बैठी है, वो नर है या मादा है, चुड़ी है या चुड़ा है, कब्र के ऊपर बैठी हुई चुड़ी के ताल्लुक से भी जान जाता उन्हें, चुड़ा है या चुड़ी है, इतना उसका सेंस इतना पैदा हो जाता उसके अंदर। तो आने वाले रिश्तेदारों से उंस महसूस करता उन्हें, मैं तो मिलने आए तो वाकई कल्बी जो दोस्ती मोहब्बत होती है तो तबीयत बाबा और ये लाओ वो लाओ, कैसा रहता मामला, घर को मेहमान आ गए तो ताल्लुकात की बिना पर, तो आए रिश्तेदार ताल्लुकदार आए तो ये वो मुर्दा ये कैफियत महसूस करता है। मुर्दा क्या रहता है, हम अपने लिए मुर्दा तसव्वुर करते, वो हमसे ज़्यादा ज़िंदा दिखता उन्हें, तो हकीकत हाल तो ये है कि हमसे ज़्यादा ज़िंदा है। अल्लाह अकबर, बहरहाल उन्स महसूस करता है वो अपना काम, उसका काम तो हो रहा है कि हम गए, उन्स महसूस हो रहा है, ईसा अलैहि सवाब कर रहे हैं हम जी, वह सब्रस्तान में अब जाकर, अब अजियत उनको तकलीफ़ा देना तो नहीं, जाके आप दूसरे काम में लग गए अपने, ठिट्टी ठिट्टा में आजकल कब्रस्तानों में जो हो रहा मामला जी, तो वो चीज़ों से एहतियात करना कब्रों पर। आप अपने अजीज़ की कब्र पर जाने के लिए किसी और के कब्र को रास्ता बना के निकल जा रहे हैं, कब्र पर खुंदल लेते, अब जब इतना एहसास है उसके अंदर कब्र वाले के अंदर, वो महसूस करता है भाई फलां फलां के फलां आए हुए, ये बोलने की इजाज़त नहीं है, वो बोल नहीं रहे हैं, देख रहे हैं सुन रहे हैं सब, वो इजाज़त नहीं होने की वजह से अलग दुनिया है, वो अपने काम में लगे हुए हैं, उनकी कब्र को फलांग लेते जा रहे हैं, खुंदल लेते जा, मना है, मना है, कब्र खुंदलने की भी इजाज़त नहीं है, इवन कब्र को टेक लगाने की भी इजाज़त नहीं है, भाई पत्थर ही छना तरह ऊंची बनी हुई है कब्र, लगा के आप टेक लगा दिए कब्र को, नहीं। हुजूर के ज़माने में हुआ ऐसा, हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो एक सहाबी टेक लगाए हुए थे, कब्र को टेक लगाए हुए थे, हुजूर ने फरमाया ला तुज़ी साहिब अल कब्र, फरमा यानी साहिब कब्र तो कब्र वाले को ईज़ा मत पहुँचाओ, कब्र वाले को तकलीफ़ मत पहुँचाओ, फरमाया हुजूर ने, तो टेक लगाने से, कब्र को टेक लगाने से कब्र वाले को तकलीफ हो रही है, बल्कि अल्लाह इतना मामला है, एहतराम करना है, एहतराम हुरमत ख्याल करना है उनका, इतना ख्याल, वो तो खैर बहरहाल हमें अपना काम क्या करना है, वो तो उनका काम हो रहा है, वो सुकून महसूस कर, उन्स महसूस कर रहे हैं कि अपने मेरे अपने अजीज़ आए, मेरे रिश्तेदार आए, मेरे फलाने आए, वो उन्स महसूस कर रहे हैं, वो तो उन्स महसूस करे, हम अपना काम हमारे अपने लिए कि हम वहाँ जाकर कुछ लम्हे के लिए ये तसव्वुर करें कि मेरा भी हकीकी आखिरी ठिकाना यही, ये भी कल मेरे साथ में थे, ज़मीन पे चलते फिरते थे जी, उठते बैठते थे, ये भी अपनी दुनियावी ज़िंदगी की ठाट के साथ ज़िंदगी गुजारा करते थे, लेकिन ये भी इस मकाम पर आकर पहुँचे, और आज मैं भी दुनिया में हूँ लेकिन कल के दिन मैं भी यहाँ पर आने वाला हूँ। तो कब्र को कब्रस्तान जाने वाले का काम जब ये होगा तो उसका काम बनेगा यहाँ पर, वो नहीं करेगा तो उनका काम तो हो जाएगा कब्र में जो है, जाने वाला ये कुछ लम्हात के लिए ख्याल कर ले या फिक्र कर ले, ये फिक्र पैदा कर ले और ये ख्याल पैदा कर ले तो फिर कब्रस्तान जाने वाले का भी काम बनेगा, फिर अल्लाहु अकबर, वो फिर उसके बाद
قبرستان جا کر واپس آنے کے بعد کی پھر اس کی کیفیت علیحدہ ہونی چاہیے. اب تو کیا قبرستان کو تو کیا قبر کے اندر اپنے کندھوں پر اٹھا کے اپنے ہاتھوں سے قبر کے اندر اتارنے کے بعد بھی کیفیت چینج نہیں ہو رہی ہے. حج کو جا کر واپس آنے کے بعد زندگی بدل جاتی بولتے تھے. حج کیا حجوں پر حج, حجوں پر حج, پر حج, حج پر حج, عمروں پر عمرے, عمروں پر عمرے کرنے کے باوجود بھی کوئی کیفیتوں میں تبدیلی نہیں آ رہی. یہ حالات ہو گئے ہیں آج کے. اللہ تبارک و تعالی خیر کا معاملہ فرمائے, اللہ تعالی ہدایت عطا فرمائے. تو یہ آج کی رات زیارت قبور ہے, سنت ہے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی, ہم اس کا بھی اہتمام کر لیں. کر لیں تو وہاں پر ان کا کام جیسے ہو جاتا ہے ہمارے اپنوں کا, ہمارے اپنے خاندان کے بزرگوں کا یا خاندان کے گزرنے والوں کا جو کام بنتا ہے, ہم اپنا کام بھی وہاں پر اپنا کام بھی یوں کر لیں کہ ہم وہ فکر پیدا کریں اپنے اندر کہ میرا بھی مستقل ٹھکانہ, میرا ایڈریس جو ہے سو اینڈ سو جو بھی بلدیہ کا نمبر آتا ہے وہ نمبروں سے الگ ہے. یہ نمبر, وہ نمبر دنیا میں رہنے تک کا بلدیہ کا جو بھی نمبر الاٹ ہوتا ہے ایریا کے حساب سے وہ ہو جاتا ہے, لیکن وہ کتنے دن کے لیے رہتا, کتنے دن کے لیے رہا, وہ بھی چینج بھی کر دیتے ہیں آپ. کرائے کا گھر رہا تو اور جلدی چینج ہوتا, ذاتی بھی رہا تو کوئی مستقل نہیں ہوتا, ایک عرصہ گزرنے کے بعد وہ بھی چینج ہوتے رہتے ہیں. لیکن یہ دس بیس پچیس تیس سال جو بھی رہ بھی گیا, تو اگر کوئی تیس چالیس پچاس سال سے بولتا بابا پچاس سال سے محلے میں ہے, بولتے کوئی کوئی رہ جاتا ہے جو بھی ہے, بہرحال اتنا عرصہ اس کا اتنا پیریڈ یہ جو نمبر. لیکن بغیر نمبر کے جو یہ جو مکان ہے, بغیر بلدیہ کے نمبر کا مکان ہے خبر جو ہے, وہاں پر وہ بہت طویل عرصہ رہے گا, بہت طویل عرصہ رہے گا. کب تک؟ قیامت کا سور پھونکے جانے تک رہے گا. قیامت کا سور پھونکے جانے تک اس مکان میں رہے گا. نہیں میں تو اتنا بڑا بنا سکتا ہوں, اتنا بڑا کتنا بھی بڑا بنا سکتا, لیکن تیرے لیے وہی تیری جو سائز ہے وہی سائز کی قبر کھودتی. زیادہ موٹا ہے تو پھر چلو تھوڑی سی چوڑائی میں تھوڑی کر لیتے, جی اڑھائی فٹ ہے, اس سے زیادہ کیا ہو, دو فٹ اڑھائی فٹ. لمبائی میں وہی ساڑھے پانچ فٹ چھ فٹ کچھ زیادہ لمبائی کا, اس سے زیادہ نہیں کرتے, وہی اتنا ہی ہے. وہاں پر تجھ کو رہنا ہے, تاریکی ہے, خود قبر آواز دیتی ہے روزانہ, جہاں پر جس قبر میں جو آنے والا اس کو آواز دیتی کہتی میری قبر مجھ کو آواز دے رہی ہے, میں سن نہیں سک رہا ہوں, آج تک نہیں سن پایا میں, آپ کی قبر آپ کو آواز دے رہی ہے روزانہ دیتی ہے کہ میں تاریکی کا گھر ہوں, یہاں پر تاریکی ہے, تجھ کو میرے پاس آنا ہے, یاد رکھ اپنے ساتھ میں روشنی لے آ لے. اللہ اکبر, تنہائی ہے یہاں پر, کوئی ساتھ نہیں ہے, اپنے ساتھ میں نمازوں کو لیا, نیکیوں کو لیا, اللہ کی اطاعت فرما برداری کو لے کر آ, نیکیوں کو لے کر آ اپنے ساتھ, اعمال صالحہ کو اپنے ساتھ میں لا, نمازوں کو اپنے ساتھ میں لا لے. تنہائی ہے یہاں پر, اپنے ساتھ میں کسی کو لے آنا ہے تو یہ لے کر آنا. قبر اس طرح سے آواز دیتی ہے, بولتے قبر کو جائیں, قبرستان جائیں تو یہاں پر مرحومین کا کام ہوتا ہے عیسیٰ علیہ ثواب کے ذریعے سے, خود آپ کے جانے کے ذریعے سے خاموش بیٹھ بھی جائیں تو بھی انہوں کو انس محسوس ہوتا ہے. لیکن اپنا کام بھی کر لیں کہ کچھ فکر اپنے اندر پیدا کرے کہ میرا بھی آخری ٹھکانہ اور ایک لمبا ٹھکانہ یہاں پر چالیس پچاس سال نہیں, قیامت کا سور پھونکنے کے پھونکے جانے کے لیے بس پانچ سو سال ہوں گے, ہو سکتا جی آٹھ سو سال ہوں گے, ہو سکتا ہے نہ جانے اور کتنے ہزار سال ہوں گے, ہو سکتا ہے قیامت قائم ہونے تک میرا یہی ٹھکانہ ہے, وہی میرا گھر ہے. یہ سوچ اور فکر پیدا کر لے تو پھر قبر ہم جو جانے آتے ہیں تو ہمارا بھی اپنا کام ہوگا, ہمارا اپنا کام اس صورت میں ہوگا. قبرستان جائیں تو پھر یہ کیفیت بھی اختیار کریں, توبہ استغفار, نمازوں کا اہتمام ہوتا ہے, صلاۃ و تسبیح بھی پڑھنے والے پڑھتے ہیں. اب جن کے ذمے فرض نمازیں زندگی کی جو چھوٹ گئی ہیں سابق میں, یقینی طور پر بہت ساری لاپرواہیاں ہوتی ہیں کام کاج کی مصروفیت میں, ہو جاتا اب پڑھتا ہوں اب پڑھوں اب پڑھوں میں ٹائم نکل جاتا ہے, بھائی کیا کروں, کوئی نوکراں ہاتھ دے دے رہی,
काम करने वाले साथ नहीं दे रहे, भाई क्या करूं, अरे क्या करूं, शटर डाल के नमाज पढ़ अभी तो, अगर निकल जा रहा दो नंबर क्या दुकान में, क्या गद्दी के नीचे करता, भागता निकल के, कैसा तो भी भाई जरा देखो जरा यार क्या क्या तो बोल के नहीं जाता, जरूरत है जाता करके फारिग होकर आता, थैंक यू बोलता बाजू वालों को, शुक्रिया भाई बोलता, और वही वैसी बेचैनी उस नमाज के लिए, उससे ज्यादा बेचैनी होना नमाज पढ़ लेने के वास्ते, जरूरत है नहीं, ये नहीं वो नहीं कुछ नहीं हो रहा था, थोड़ी देर के लिए डाल के जा, लेकिन नमाज को कज़ा नहीं करना, नमाज को कज़ा नहीं करना, ये तो छूट जाती है नमाज। तो अब ऐसे मौक़ों पर इबादत ही करना है, बाहर निकले तो इन्हें पकड़ लिया है चाय पीएंगे बोल के डेढ़ घंटा यूँ निकाल देता, अरे कहाँ एक चाय की सिप लेंगे 25 कहानियाँ किस्से कहानियाँ, अरे वहाँ पर वो हुआ, अरे आज वैसा हुआ कहते, वो उतने झाड़ा वहाँ गिर गए, ऐसी हवा चली, वो लाइट बंद हो गई, ये सब किस्से कहानियाँ, अरे क्या है, चलो शुरू, अरे फिर पॉलिटिकल बात निकली तो ये निकल पड़े, आईपीएल की बात निकली तो उधर निकल पड़े, अब डेढ़ दो घंटे एक प्याली पे निकल जाता पूरा, वो सब चीज़ों से बचने के वास्ते भाई निकले कि फंसते, लिहाजा पढ़ लो जो भी है, हाजत महसूस हो रही नीचे जाओ, बेहतरीन इंतज़ाम है, फारिग हो जाओ, वजू कर लो, फिर ऊपर आओ, दुआ कर लो, नमाजें पढ़ लो, आओ कज़ाए उम्री का अहतमाम कर लेना, कज़ाए उम्री का अहतमाम यानी मेरी साबिका ज़िंदगी की जो नमाजें मेरी छूट गई हैं उन नमाजों की कज़ा, उसके लिए तरीक़ा है कि एक दिन का पूरा पैकेज है नमाज, पूरा पैकेज 20 रकात का पैकेज है, फजर के दो रकात फ़र्ज, जहर के 4 रकात 6 रकात, असर के 4 रकात कितने हो गए 10 रकात, मगरिब के 3 रकात कितने हो गए 13, ईशा के 4 रकात कितने हो गए 17, साथ साथ वह 3 वाजिबुल वितर ईशा की नमाज के साथ, वो भी मिला देना है, वाजिब फ़र्ज के बाद का दर्जा है ताकीद के एतबार से, तो इसलिए तो 20 रकात ये पैकेज है एक दिन का, कज़ाए उम्री शुरू हुई तो ये 20 रकात, दो रकात मेरी ज़िंदगी के जो पुराने पहले के पुराने फजर की पुरानी जो छुट्टी हुई है फजर की दो रकात नमाज कज़ा करता, दो रकात पढ़ ली, उठ के 4 रकात मेरी जो पुरानी जहर की कज़ा 4 रकात, असर की 4 रकात मेरी कज़ा नमाज, मगरिब की 3 रकात, इशा की 4 रकात फ़र्ज नमाज कज़ा जो पुरानी वाली है वो अदा कर ले, यानी ओल्डेस्ट समझिए, और 3 रकात वाजिबुल वितर कज़ा बोल के उसके साथ उसकी तबईयत में अदा कर, 20 रकात का एक, फिर उसके बाद फिर थोड़ा सा फिर उठे 2 रकात, वो 20 रकात के पैकेज में पूरी ज़िंदगी के कज़ा नहीं हो जाते, बाद लोग लाते ये वो चीज़ें, एक कज़ाए उम्री वो पढ़ लिए तो पूरे नमाज, ऐसा कज़ा होता भाई ये, फिर आप करना कोशिश, जब भी मौका मिला कज़ाए उम्री मारते जाना आप, जब भी मौका मिल रहा कज़ाए उम्री मारते जाइए आप, यूँ 20-20 रकात का पैकेज यूँ करते जाइए और कंटिन्यू रखिए, वो ये नीयत कर लीजिए अब नमाज तो छोड़ना है ही नहीं, वो जो पुराने जो छोटे हुए एक साथ तो करा तो फिर मेरे कमर रह जाती मेरी, लिहाजा सहूलत है अब जब भी मौका मिल रहा मौका निकाल कर मैं कज़ाए उम्री अदा कर लेता करता जाऊँगा बोलकर आप एक नीयत कर लें, आपका ये मिशन चलता रहेगा, इसी बीच में अगर आप टपक भी गए इंतकाल भी हो गया आपका, वो बाकी है सो बाकी रह जाएंगे, लेकिन अल्लाह ताला आपकी नीयत की वजह से अल्लाह ताला वो सारी नमाज़ों को माफ़ फरमा देगा, नीयत की वजह से, क्योंकि आपने नीयत कर ली थी मुझको वो नमाज़ें कज़ा करनी है, अल्लाह पाक मुमकिन है अल्लाह पाक से वो माफ़ कर दे, क्योंकि आपने तौबा कर लिया कि अब नमाज कज़ा नहीं करना है, जो हो गई कज़ा उस पर नादिम हुए शर्मिंदा हुए तौबा कर लिए अल्लाह की बारगाह में, और उनको कज़ा करने का तहैया कर कर आप मिशन पे भी लग गए थे कि कज़ाए उम्री का सिलसिला शुरू कर दिए थे, इस बीच में इंतकाल भी अगर हो जाए तो अल्लाह ताला की ज़ात से उम्मीद है कि मौला ताला, क्योंकि इन्नमल आमालु बिन्नियात उसने कानून बना दिया है कि आदमी को वही कुछ मिलता है जिसकी वो नीयत करता है, लिहाजा नीयत कर लिया था तो अल्लाह ताला नीयत के मुताबिक उसके साथ मामला फरमा देता है। अल्लाह ताला हम तमाम पर लुत्फ करम फरमाए, हमारे गुनाहों की मगफिरत फरमा दे,
اے پروردگار ہماری حاجتوں کو مولا، ہماری ضروریات کو ہم سے زیادہ تو واقف ہے پروردگار، ہماری حاجتوں ہماری ضروریات کو مولا مولا حل فرما دے، حاجتوں کو پوری فرما، ضروریات کو پوری فرما، جو بیمار ہے انہیں شفا عاجل و کامل عطا فرما، جو ہمارے متعلقین بیمار ہیں مولا، ہم میں جو بیمار ہے مولا انہیں شفا عاجل و کامل عطا فرما، کامل صحت و تندرستی عطا فرما دے مولا، صحت جسمانی و روحانی سے مالا مال فرما دے، جو قرض دار ہیں انہیں بارے قرض سے رہائی عطا فرما دے، جو پریشان حال ہے ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے مولا، پروردگار جن کے کاروباروں میں رکاوٹیں اور پریشانیاں مولا ان کے کاروباری رکاوٹوں اور پریشانیوں کو دور فرما دے، خوب رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرما مولا، مولا ہمارے اعمال میں برکت عطا فرما مولا، اولاد میں برکت عطا فرما، اموال میں برکت عطا فرما، ہمارے گھروں میں برکتوں کو نازل فرما، ہم پر برکتوں کو نازل فرما، اپنا لطف و کرم شامل حال فرما دے کریم، اے کریم اے پروردگار، شب برات جہنم سے چھٹکارے کی رات، چھٹکارے کی رات ہے، جہنم سے چھٹکارے کی رات ہے مولا، ہماری گردنوں کو بھی جہنم سے آزادی عطا فرما دے، ہمیں بھی جہنم سے چھٹکارا عطا فرما دے مولا، ان بندوں میں ہم تمام کو شامل فرما دے کہ آج کی رات جن کی تو مغفرت فرما چکا مولا، اپنے مولا جن بندوں پر تو نے اپنے لطف و کرم سے سرفرازیاں فرمائی ہے مولا، ان بندوں میں ہم تمام کو شامل فرما دے مولا، اگر ہمارا نام مولا تیرے محروم بندوں میں لکھا جا چکا ہے مولا، اپنے لطف و کرم سے ہمارے نام کو مٹا دے مولا دفتر سے، اور مولا اپنے پسندیدہ بندوں میں ہمارا نام شامل فرما لے، اپنی نوازشات سے مالا مال ہونے والے بندوں میں ہمارے نام شامل فرما دے مولا، اے پروردگار اے پروردگار، ہم تمام پر لطف و کرم فرما دے، تمام امت مسلمہ پر لطف و کرم فرما، تمام امت مسلمہ پر لطف و کرم فرما دے، اے کریم ہماری مغفرت فرما دے، اس محفل سے اٹھنے سے پہلے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، ہمارے اندر پائی جانے والی ان تمام مولا خصلتوں کو دور فرما دے جن کی وجہ سے ہماری مغفرت میں رکاوٹ آ رہی ہے، اے کریم ان ساری خصلتوں سے ہماری حفاظت فرما، ہمارے اندر ایسی کچھ خصلتیں ہیں تو مولا ان ساری خصلتوں سے ہمیں پاک و صاف فرما دے، اے کریم تمام گناہوں کی مغفرت فرما دے، تمام گناہوں سے ہم سچے دل سے تیری بارگاہ میں توبہ کرتے ہیں مولا، ہماری توبہ کو قبول فرما لے مولا، مولا رب قدیر پروردگار پروردگار لطف و کرم کا معاملہ ہمارے ساتھ فرما دے، آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ۔